अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे और आज का दिन का जो आगाज़ है वो बहुत ही खूबसूरत होया होगा। दो आज टेम्परेचर इस्लामाबाद की बात की जाए तो थोड़ा सा मुनासिब था। बहरहाल जी, एक नई सुबह की सोच के साथ मैं हूं मुनीब हामिद और मैं हूँ सोनिया। राइज एंड शाइन, वेरी गुड मॉर्निंग। और क्या कहने जनाब, मौसम की तो क्या ही बात है। कभी जो है वो इतनी गर्मी बरसती है कि हम हाय हाय कर रहे होते हैं और कभी इतनी बारिश हो रही है कि हम हाय हाय कर रहे होते हैं। समझ से बाहर है मौसम जो है। हाँ जी, इन्होंने और अपना सियासी नाम भी तब्दील कर लिया। आज से ये राइज एंड शाइन जानी जाती है। सोनिया कहाँ गई है? ये राइज एंड शाइन ही होना चाहिए ना। नहीं, राइज एंड शाइन ही होना चाहिए। मौसम की और जो बात कर रहे हैं हम, तो सियासी मौसम भी बड़ा ही गर्म है इस वक्त। क्या कहते हैं? बहुत ही गर्म है, बहुत ही गर्म है और इतना गर्म है कि छक्के लगी जा रहे हैं किसी क्रिकेटर को। आउट ऑफ द ग्राउंड छक्के लगे जा रहे हैं, आउट ऑफ द ग्राउंड जो बॉल जा रही है वो आउट ऑफ द ग्राउंड छक्के लग रहे हैं। लेकिन नाजरीन, हमने एक, जैसे कि हमेशा प्रोग्राम के आगाज़ में हम बात करते हैं कि अच्छा इंसान बनना है, अच्छी कौम बनना है, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम लोग जो जानबूझ के गुनाह करते हैं, हमने इसको कन्वर्ट करना है नेकियों में। तो हमने जानबूझ के कोशिश करना है कि आज के दिन कोई स्पेशल कोई नेकी करनी है, कोई भी जानबूझ के। जैसे कल सोनिया ने बड़ी ज़बरदस्त एग्जांपल दी थी। छोटी सी ही नेकी सही, कुछ भी नहीं तो आप अपने घर में बाहर चिड़ियों को पानी डाल सकते हैं। छोटे से वो जो मिट्टी के मिल रहे होते हैं, घर में कोई प्लास्टिक का कोई आपका प्याला ख़राब हो जाता है, आइसक्रीम बोल्स आती हैं, आप उसमें पानी भर के बाहर रख दीजिए। ये भी छोटी सी नेकी। धागे ना रखिए उनमें। नहीं, बेशक रखें, अम्मायों से बात नहीं आती है, लेकिन पानी के लिए भी जो है, या बाजरे के लिए, या इवन आपके रात को जो घर में ब्रेड या रोटी होती है उनके टुकड़े आप रख सकते हैं। ये छोटी छोटी नेकियां शुरू करें। और एक चीज़ है जो कि मैं पूरे पाकिस्तान को कहना चाहता हूँ, एप्रिसिएशन। एप्रिसिएशन एप्रिसिएशन हम स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं, हम प्रोफेशनल्स के साथ इंटरेक्ट करते हैं, बहुत सारे लोग हमारे साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो उनकी दिल की जो एक ही आह होती है, एक ही उनका गिला होता है हमेशा कि उनको एप्रिसिएशन नहीं मिलती है। अच्छा काम कर रहे हैं, चाहे छोटा थोड़ा सा अच्छा काम हो, ज़्यादा अच्छा काम हो, कोई काम कर रहा है उसको एप्रिशिएट करें। आपको पसंद नहीं आता, आपकी असूलों पर नहीं उतरता, तो आप उसे प्यार से समझाएं, लेकिन एप्रिशिएट करके, उसका दिल रख के उससे समझाएं, तो हो सकता है वो आगे दोबारा जो है डबल मेहनत करे। देखिए, अल्फाज जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा मैटर करते हैं। अल्फाज और उनका जो उतार चढ़ाव होता है, जिस लहजे से आप उससे बात कर रहे हैं, जैसे कि आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आज तो आप बहुत अच्छी लग रही हैं। अब देखिए इन दोनों में कितना फ़र्क है। तो जब भी आप कोई किसी को कॉम्प्लीमेंट करें, किसी को एक्नॉलेज करें, किसी की तारीफ़ करें, अप्रिशिएट करें, तो अल्फाज का चुनाव भी ज़रा मुख्तसर और अच्छा रखिएगा। बिल्कुल जी। तो जानते हैं जी कि आज के प्रोग्राम में हम आपके लिए क्या लेकर आए हैं, और आज की प्रोग्राम हेडलाइंस जो हैं हम आपको सुनाते हैं ताकि आप लोग हमारे प्रोग्राम के साथ जुड़े रहें। 2 घंटे का प्रोग्राम है और इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त प्रोग्राम करेंगे। फुल ऑन प्रोग्राम है। सबसे पहले आप विजुअल्स देख सकते हैं, खान साहब के बाल कंगी नहीं उनके, और उनका मेरे ख्याल से जैसे हालात जा रहे हैं वो शायद कंगी करना भूल भी जाएंगे। लेकिन बहरहाल जी, क्रिकेट के कप्तान को मिल रहे हैं सियासत के मैदान से गहरे झटके। एक ही दिन में पीटीआई की मरकजी क़यादत ने पार्टी छोड़ने का ऐलान कर दिया। डॉक्टर शरीम मज़ारी और फयाजुल हसन चौहान ने इमरान खान से राहें जुदा कर ली। मुल्क के सियासी मैदान में सख्त मुकाबले का खदशा है और कराची जेल में कैद अफराद की तरबियत और सलाहियतों को बेहतर बनाने के लिए अहम इक़दाम किए जा रहे हैं। और इंसानों के साथ जानवरों के हुकूक का ख्याल रखना भी बहुत लाजमी है, ज़रूरी है। मगर कैसे, ये बताएंगी हमें आनिज़ा खान, जो हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद होंगी। और 70 साला खातून के यहाँ नन्हे मुन्ने मेहमान की आमद। दुनिया में ऐसे मुआशरे भी मौजूद हैं जहां सांप नहीं पाए जाते हैं, विच इज़ वियर्ड। ऐसा कौन सी जगह है, अब आपको दिखाएंगे। सांप तो हर जगह होते हैं। आस्तीन के सांप स्पेशली। सोशल मीडिया पर किसी को तंग करना और हिरासा करना कितना बड़ा जुर्म है, आज जानेंगे। पानी सबसे बड़ी नेमत जो आपको मयसर है, लेकिन लाखों लोगों को नहीं। बात होगी इन सब मौज़ूआत पे आज के प्रोग्राम में, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ। बिल्कुल जी। आगाज करते हैं। क्रिकेट के कप्तान को सियासत के मैदान में मिल रहे हैं सरप्राइज, क्योंकि पीटीआई की मरकजी क़यादत अब पार्टी को खैराबाद कह रही है। डॉक्टर शरीम मज़ारी और फयाजुल हसन चौहान पार्टी को खैराबाद कह चुके हैं और इसके साथ मुसर्रफ जमशेद चीमा और इनके शौहर भी पार्टी छोड़ चुके हैं। सूबाई हलकों में भी पीटीआई के रहनुमा पार्टी छोड़ रहे हैं और इमरान खान साहब की मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। और इसके साथ खबरें ये भी गर्दिश कर रही हैं कि मज़ीद रहनुमा भी पार्टी छोड़ कर जाने का इरादा कर चुके हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं, इस वक्त हमें लाइन पे लेंगे
اور آج ابھی وہ میرے خیال سے کال ملا رہی ہیں، ان کو تھوڑا سا نیٹ ورک ایشو ہے، جی آپ کو پتہ ہے نیٹورک ایشو ہے پاکستان کے بالکل. اندر. بہرحال اوصاف اخبار کا رخ بھی کرتے ہیں جہاں پہ ہیڈ جی لائنز ہیں. آج کی تازہ خبر میں نے اپنی کافی سنبھال لی ہے. کافی آپ نے ارشاد آج کی تازہ خبر جی. گرفتاریوں کا دعویٰ غلط نکلا، عدالتوں میں پیش عمران اور اہلیہ کی ضمانتیں جو ہیں وہ منظور ہو چکی ہیں. اور ہمیں امید تھی کہ شاید گرفتاری ہو سکتی ہے کیونکہ آج کل گرفتاریاں ہو رہی ہیں. بہرحال جی دوسری ہیڈ لائن ہے بلوچستان پر دنیا کی نظریں ہیں اور ہمیشہ سے رہی ہیں. نیچرل ریسورسز سے فل آن رچ ہمارا یہ پروونس ہے اور یہاں پہ دنیا بھر کی نظریں ہیں. اللہ پاک پاکستان کی حفاظت فرمائے. اور پاکستان میں سمجھتا ہوں سونیا واحد وہ ایک ملک ہوگا جس کے خلاف بیرونی قوتیں، آپ سمجھ لیں کہ 100 سے زائد ایجنسیاں جس طرف کام کر رہی ہیں صرف اس ملک کو کسی طریقے سے ڈی سٹیبلائز کرنے کو، توڑنے کے لیے. لیکن ہماری قوم، ہماری افواج اور ہم سب مل کے، اور سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اللہ کا خصوصی کرم، اس سے اب تک ہم بچتے آئے اور انشاءاللہ آگے بھی. ویسے بھی خدا نخواستہ جب بھی کچھ ہوتا ہے تو ہماری قوم یکجا ہو جاتی ہے. یکجا ہو ایسا جاتی بھی ہے، ہے یکجا ہو بہت جاتی ہی ہے. ہم لوگ جو ہے نا آپس میں بڑا بھائی چارہ ہے پاکستانیوں کا. خدا نخواستہ کوئی آفت آتی ہے تو آپ دیکھیں سب کچھ چھوڑ کے ساری ایک ہو سیاسی جاتی ہے. پارٹیز سب جماعتیں ایک ہو جاتی ہیں، سب مل کر کام کرتے ہیں. ایسا ہی ہے اور یہ سب سے خوبصورت بات ہے اور یہی بالکل. جذبہ ہے جو کہ دنیا کو پاکستان سے جو ہے جو دنیا کو پاکستان کو خراب کرنے سے بچاتی ہے. تیسری ہیڈ لائن ہے جی کہ بجٹ کو عوام کو ریلیف دے. بجٹ میں عوام کو ریلیف ملنے کا توقع ہے. ہم لوگ یہ سن رہے ہیں، رومرز بھی سن رہے ہیں کہ رشین آئل آنے والا ہے، ایران سے آئل آنے والا ہے اور یہ توقع کی جا رہی ہے. میں نمبر نہیں یہاں پہ مینشن کروں گا لیکن کافی ریلیف کی ایکسپیکٹیشنز ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اب عوام کو پیٹرول سستا کمپٹیشن بڑھ جائے گا جو کہ ملنا چاہیے. سونیا ریلیف میرے خیال سے عوام کو ریلیف اب مل ہی جانا چاہیے. مل ہی جانا چاہیے. ہم نے بہت سفر کر لیا. چوتھی ہیڈ لائن ہے جی کہ اوصاف کی نیب اختیار کا غلط استعمال کر رہا ہے، یہ کہنا ہے سپریم کورٹ کا. اوکے جی اس پہ سونیا بھی کھانس رہی ہے. اوکے جی پانچویں نیوز، مذاکرات کے لیے تیار ہے لیکن تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے، یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کا. اور اب خان صاحب ماشاءاللہ سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں جو کہ بہت اچھی بات ہے. اور ہاں یہ خبر اچھی ہے، اگر سپریم کورٹ آڈٹ نہیں کراتی تو آئین پھاڑ کر پھینک دیں، چیئرمین پی اے سی کا یہ کہنا ہے. اور سونیا میں سمجھتا ہوں کہ آڈٹ جو ہے ہونا چاہیے، تمام اداروں کا ہونا چاہیے، تمام انسٹیٹیوشنز کا ہونا چاہیے، چھوٹے بڑے تمام بزنسز کا ہونا چاہیے. کیونکہ آڈٹ ہوگا تو آپ لوگوں کو پتہ لگے گا کہ جو فائنانسز آ رہے ہیں ان کا صحیح استعمال ہو رہا ہے یا غلط استعمال ہو رہا ہے. بہرحال بہت ساری چیزیں ہیں. ہمیں کس نے جوائن کیا جی؟ ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی ہمارے بیورو چیف اسلام آباد خالد جمیل صاحب، اور ان سے ہم لوگ یہ گفتگو کرتے ہیں. بلکہ میں اسی سوال سے جو ہے وہ سٹارٹ کرتا ہوں جو چھٹی ہیڈ لائن تھی. خالد صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. گڈ مارننگ خالد صاحب. جی صبح بخیر. صبح بخیر. اچھا خالد صاحب یہ ہیڈ لائن ہے اوصاف میں، اگر سپریم کورٹ آڈٹ نہیں کراتی تو آئین پھاڑ کر پھینک دیں، یہ کہا ہے جی چیئرمین پی اے سی نے. اس پہ آپ کا کیا تجزیہ ہے؟ دیکھیں اس میں تو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ تمام اداروں کو آڈٹ ہونا چاہیے، لیکن چیئرمین پی سی اے جو ہے پی اے سی ان کو آئین پڑھ بھی لینا چاہیے. اب اگر کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے پیسے جاتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو، سپریم کورٹ آف پاکستان کو، آڈیٹر جنرل آف پاکستان کو، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو، یہ کانسٹیٹیوشنل پوزیشنز ہیں جن کو کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن اور کانسٹیٹیوشنل فائنینشیل اٹانومس خود مختاری دی گئی ہے تاکہ ان اداروں کے اندر حکومت کی بیجا مداخلت نہ ہو اور وہ آزادانہ طور کے اوپر انصاف کی فراہمی یا اپنے اپنے جو بھی کانسٹیٹیوشنل فرائض ہیں وہ ادا کر سکیں. اس تناظر کے اندر اب جو سپریم کورٹ کو بجٹ جاتا ہے وہ کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے جاتا ہے، اسی طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھی کنسولیڈیٹڈ فنڈ سے جاتا ہے. اسی لیے ان اداروں کے آڈٹ نہیں کیے جاتے تاکہ یہ حکومتی اثر سے نکل کر آزادانہ طور کے اوپر انصاف فراہم کر سکیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے کہ وہ غیر جانبدارانہ، آزادانہ اور صاف شفاف انتخابات کروا سکے. بالکل. اگر ان اداروں کے اندر حکومت کی مداخلت بڑھ گئی انتظامی طور کے اوپر، مالی طور کے اوپر، یا جو فنڈنگ ہے وہ محتاج ہو گئی حکومت کے، تو پھر یہ حکومت کے ایجنڈے پر چلیں گے اور حکومت جو ہے ان کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر سکے گی. یہ وہ بنیادی اسپرٹ ہے کانسٹیٹیوشن کی جس کے تحت جو ہے کہ ان اداروں کو کنسولیڈیٹڈ فنڈ میں رکھا گیا، اور کنسولیڈیٹڈ فنڈ کا جو ہے جب وہاں سے پیسہ جاتا ہے تو اس کو نہ تو آپ کو پارلیمنٹ سے
फाइनेंस बिल की सूरत में आपको बार बार उसकी मंजूरी लेनी पड़ती है, और ना ही तो जो है कि इस तरह से वो ऑडिट होता है। जी। उनका इंटरनल एक ऑडिट होता है ओह, जिसकी अपनी उनकी फाइनेंस कमेटी, ऑडिट कमेटी और वो सारी चीजें होती हैं, जिस तरह उसी को फिर वो देखा जाता है। तो इसलिए अगर तो ये आप समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को या प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशंस हैं उनको ये सहूलत नहीं होनी चाहिए, तो फिर आइन में तरमीम करनी पड़ेगी। एक आइन में आप तरमीम करके और ये कह दें कि जी कि ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है कि वो इन तमाम इदारों ठीक का है। ऑडिट जी करेगा, जी तब तो फिर ये बिल्कुल। सवाल जायज बनता है। अदरवाइज जो है कि ये मेरा ख्याल है कि खुद एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल रिमार्क है। ओके। सही। जी जी, खालिद साहब ये बताइए कि एक एक करके रहनुमा जो हैं वो पीटीआई छोड़ के जा रही हैं, पीटीआई खाली होती जा रही है, खान साहब के लिए कितना बड़ा अपसेट है? देखें, अभी जो जा रहे हैं उनके स्टेटमेंट्स आप देखें, आपको दो तरह के लोग मिलेंगे। हम्म। एक है फयाजुल हसन चौहान जैसे लोग, जो इनका आपको माजी जो है कि आपको मिलेगा कि इन्होंने मजहबी जमातों से अपनी सियासत का आगाज किया, फिर मजहब के नाम के ऊपर भी अपनी जमातों को धोखा भी दिया, और परवेज मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में इन्होंने एमएमए को धोखा देकर और फिर परवेज मुशर्रफ के साथ मिल गए थे ये, और फिर बाद में ये अपनी अमीर मुकाम जो है वो नून लीग में चले गए। फैजुल हसन चौहान जो है कि ये इधर आ गए। तो ये हर दौर के अंदर जब भी एस्टेब्लिशमेंट ने मुख्तलिफ सियासी जमातों के अंदर तोड़ फोड़ करनी होती है, तो इस किस्म के जो मोहरे होते हैं वहाँ बैठे हुए, ये काम आते हैं। दूसरा है शीरी मजारी का और जो आमिर महमूद कियानी है। अब शीरी मजारी और आमिर महमूद कियानी के अगर आप बयानात पढ़ें, और फिर शीरी मजारी का ये कहना कि उनको जेल में उनकी बेटी की रोती हुई वीडियो दिखाई गई, और वो अपनी फैमिली के लिए, उनके हस्बैंड अभी चंद माह पहले इंतकाल कर जी गए बिल्कुल थे, ऐसा अभी ही है। उनकी बेटी है, उनकी वालदा है, और उनको जो है कि वो वीडियोस दिखा के और फिर कहा गया कि आप पार्टी छोड़ें। ये एक इतना बड़ा सियासी अलमिया है पाकिस्तान के अंदर, और आपके सियासी निज़ाम और आपकी इस सारे के सारे सिस्टम के ऊपर एक बहुत बड़ा तमाचा था। वो स्टेटमेंट लिखा हुआ जो पढ़ा था शीरी मजारी ने बेसिकली, कि आप पाकिस्तान के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल पॉलिटिकल राइट्स हैं, आपको किसी भी सियासी जमात की या साथ हमायत करने का या उसको ज्वाइन करने का, वो आपको हक हासिल नहीं है। आप वो करेंगे जो आपको कहा जाएगा। तो ये एक वो प्रोफेसर है, वो एक ह्यूमन राइट्स की एक्टिविस्ट हैं, और एक वो ऐसी खातून है जिन्होंने इमरान खान की कैबिनेट के अंदर रोते हुए आंसू बहा के कहा था कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है कि वो मरीज हैं और उनको खुदा न खास्ता कुछ हो जाएगा तो आप फौरी तौर के ऊपर उनको मुल्क से बाहर जाने की इजाजत है। ये वो खातून थी। अब जो है कि मियां नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में उसी खातून के साथ जो सलूक किया गया है कि 5 दफा अदालत जो है कि उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार देती है, और 5 दफा जेल के दरवाजे से उनको पुलिस जो है गिरफ्तार कर लेती है। तो ये अदालतों के ऊपर भी जिस किस्म का जोरदार तमाचा मारा जा रहा है रियासत की जानिब से, हुकूमती इदारों की जानिब से, ये सर एक पाकिस्तान ये की। सवाल भी बनता है ना यहाँ पे कि अगर इतनी एक लॉलेसनेस हो गई है तो सुप्रीम कोर्ट इस पे सो नोटिस नोटिस क्यों नहीं ले रही सर? देखिए, सुप्रीम कोर्ट सो नोटिस नोटिस जो पहले उन्होंने लिए थे वो अभी तक वो भुगत रहे हैं। ठीक है, कि आप ये देख लें कि इस्लामाबाद के अंदर दफा 144 है, और यहाँ पे जो है कि आप आईने पाकिस्तान के सर वो हक दिफा में। 144 जो लगी है वो भी कोई मान तो रही है, सॉरी। नहीं, देखिए ना, मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो आईने पाकिस्तान के हक में और जो पाकिस्तान के हक में रैलीज होती हैं उनके ऊपर पाबंदी है। लेकिन अगर जो आईने पाकिस्तान के खिलाफ और अदलिया के खिलाफ रैलीज निकलेंगी, उसमें आपको रेड जोन में भी जाने की इजाजत है, और वहां जाके आप तमाम दिन जजेस को गालियां दें, आपको कोई रोकने वाला नहीं, कोई एक मुकदमा कायम करने वाला नहीं। तो ये एक पूरा का पूरा इस वक्त हुकूमत जो है वो स्टेट ऑफ डिफाइंस में चली गई है। इस वक्त आइन और कानून की कोई अमलदारी पाकिस्तान में नहीं है, और ये हुकूमत खुद कर रही है। और दूसरी तरफ शहरियों को देखें, आप शहरियों को क्या मैसेज दे रहे हैं? अपने अपने शहरियों को ये मैसेज दे रहे हैं कि अगर आप ताकतवर हैं, आप डंडा उठाएं, आप अदलिया के ऊपर चढ़ाई कर दें, आप अपना मर्जी का फैसला लें, आप ताकतवर हैं, आप इदारों के ऊपर चढ़ाई कर दें और उनको जैसे मर्जी इस्तेमाल करें। ये मेरा ख्याल है इस वक्त पाकिस्तान की तारीख में, मैंने तो अपने पूरे 3 दिहाइयों पे मेरा प्रोफेशनल कैरियर जी है, जी इसमें कभी ऐसा नहीं देखा मासवाए मार्शल्लाह की हुकूमत जी के अंदर, जी क्योंकि मार्शल्लाह जो है कि उसमें कोई आइन नहीं होता। जी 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 बिल्कुल। खालिद साहब ये इमरान खान साहब का अगला लाएअमल क्या होगा? देखिए, मेरा ख्याल है कि पीटीआई का जो अभी एपरेंटली मुझे नजर आ रहा है, और इसमें भी जो शीरी मजारी का स्टेटमेंट है और आमिर महमूद का और इसी किस्म के मुमकिन है कुछ और स्टेटमेंट आए,
یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی اپنی حکمت عملی ہو سکتی ہے کہ جہاں پہ فیملیز ایشو ہیں، بچے ہیں، خواتین ہیں، اور بدقسمتی سے ہمیں دیکھیں نا کہ ہم آپ خواتین کے ساتھ کیا کر رہے ہیں ہمارے ادارے. عثمان ڈار کے گھر پہ کیا ہوا جس پہ جی خواجہ بالکل. آصف کو پوری قوم سے معافی مانگنی پڑی. تو اگر آپ اس قسم کی روایات قائم کر رہے ہیں پاکستان کے اندر تو اس کے بعد جو ہے میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی نے یہ ایک حکمت عملی بنائی ہے کہ ایسے لوگ جن کے فیملی کے مسئلے مسائل ہیں وہ اس قسم کا ایک بیان دے کر ایک خاموشی سے بیٹھ جائیں اور اس وقت کا انتظار کریں جب حالات ٹھیک ہوتے ہیں. تو یہ سر ایک بات بتائیے، خالد صاحب ایک بات بتائیے، اتنا کچھ پی ٹی آئی میں جو ہو چکا ہے اور ہو رہا ہے، پی ٹی آئی کی جو ورتھ ہے اس نے نیشنلی اور انٹرنیشنلی لوز کی ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ دیکھیں ایک عام آدمی، ہم کسی سے بھی بات کرتے ہیں، ہم اپنے گلی محلے میں اپنی کمیونٹی میں آگے پیچھے، وہ لوگ بھی جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہمدردی نہیں رکھتے تھے، اس ساری جو ایک فیشزم اور ایک غیر آئینی اس وقت تمام اقدامات ہو رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر، ان کے اوپر ایک بے چینی پائی جاتی ہے لوگوں کے اندر، ایک غم و غصہ پایا جاتا ہے. اور لوگ اس چیز کا یہ اظہار کر رہے ہیں کہ یہ ایک سیاسی جماعت کے ساتھ یا ایک فریق کے ساتھ یہ جو اقدامات سارے کیے جا رہے ہیں وہ لوگ ہمدردیوں کا اظہار کر رہے ہیں. اچھا، یہ وہ ہمدردی ہیں جو ان کو عام آدمی کے پاس نہ بندوق ہے، نہ گولی ہے، نہ کوئی بات ہے. اس کے پاس کیا ہے؟ اس کے پاس بیلٹ ہے، بیلٹ پیپر ہے. جب وہ ووٹ ڈالنے جائے گا پھر اس وقت کیا کریں گے آپ؟ اس وقت وہ اپنا غصہ اس وقت نکالے گا اور پھر ان تمام طاقتوں کے خلاف ووٹ دے گا جو اس وقت پورے پاکستان کے اندر بنیادی انسانی حقوق کو جو ہے سلب کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کہ اس وقت عوام کو جو ہے کہ سکھ کا سانس نہیں لینے دے رہے اور بات بات کے اوپر اچھا جو ہے. خالد صاحب، یہ ہم نے دیکھا ہے پچھلے پاسٹ ایک سال سے کہ جو بھی قدم اٹھاتے ہیں خان صاحب کے خلاف، ان کی پولیٹیکلی آپ سے کہہ لیں تو اس میں خان صاحب کو ہی فائدہ ہوتا ہے، ان کی پاپولیرٹی مزید بڑھ جاتی ہے، عوام میں ایک سمپتھی پائی جاتی ہے. تو اب یہ جو اریسٹ ہو رہے ہیں، جو لوگ پارٹی چھوڑ رہے ہیں، جس کو خان صاحب کہتے ہیں کہ زبردستی ڈرا دھمکا کے جو پارٹی چھوڑوایا جا رہا ہے، اس سے خان صاحب کے پولیٹیکل پاپولیرٹی میں اضافہ ہو رہا ہے یا نہیں؟ اور دوسرا، جس تعداد سے یہ پارٹی کے رہنما چھوڑ کے جا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور پاکستان میں سیاستدان ہیں جو کہ پی ٹی آئی کو جوائن بھی کرنا چاہیں گے ان حالات میں؟ دیکھیں، جوائن تو شاید ابھی نہ کریں. کچھ مزید لوگ جو ہیں کہ اس قسم کے بیانات دے کے فی الحال کنارہ کشی کر سکتے ہیں، لیکن اس کا الٹیمیٹ جو بینیفٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو ہی ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کا جو عام ورکر ہے وہ بڑا صاف واضح طور کے اوپر دیکھ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. تو اس لیے سیاسی جماعتیں کبھی بھی اس قسم کے ہتھ کنڈوں سے ختم نہیں ہوتی، اور پاکستان کی سیاسی تاریخ بھری ہوئی ہے اس سے کہ ہم نے ایوب خان کے دور کے اندر بھی، ضیاء اللہ کے دور کے اندر بھی، ایون مشرف کے دور کے اندر بھی فاطمہ جناح کو ختم کرنے کی کوشش کی، اس کی سوچ کو صحیح. ختم کرنے کی کوشش جی کی، وہ آج بھی قائم جی ہے. بھٹو کو ختم کرنے کی کوشش کی، بھٹو کی سوچ آج بھی قائم ہے. نواز شریف کو ختم کرنے کی کوشش کی مشرف نے، نواز شریف کی پارٹی آج بھی، اور نواز شریف ملک سے باہر ہے، مفرور ہے، اشتہاری ہے، لیکن نظام اس کے کنٹرول میں بالکل ہے. بالکل ایسی ٹھیک ہے بات. نا؟ جی بالکل یہ تو چیزیں سیکھنی پڑیں گی ہماری. چلیں جی، بہت ٹھیک بہت ہے جی. شکریہ خالد صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے اور وقت دینے کے لیے. یہاں لیں گے ہم چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے. پروگرام میں ابھی بہت کچھ ہے، کہیں نہیں جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک ایک بار پھر ناظرین، اور اس وقت ہم آپ کو لے کے جائیں گے کراچی سے. بڑی ایک اہم سٹوری ہے. آپ کو پتہ ہے کہ مقامی جیل کسی بھی جو ہے معاشرے میں اچھی جگہ نہیں مانی جاتی ہے. لوگ دشمن کو بھی جیل جانے کی جو ہے بددعا نہیں دیتے ہیں، لیکن جیل معاشرے کا ایک حصہ ہے، اور ہماری سوسائٹی میں ایسے افراد موجود ہیں جن کو سزائیں ہوئی ہیں اور وہ جیل میں موجود ہیں. ایسے افراد کو بھی زندگی کی بنیادی سہولیات کے حقوق حاصل ہیں.
बुनियादी सहूलियात के साथ हुकूमत वक्त की ये जिम्मेदारी आयद होती है कि ऐसे अफराद की तरबियत और किरदार साजी के लिए अहम इक़दाम किए जाएँ। कराची की मलीर जेल में भी तमाम बुनियादी सहूलियात फराहम की जा रही हैं, जिसमें कैदियों की किरदार साजी के लिए अहम इक़दाम किए गए हैं। इस हवाले से रिपोर्ट करेंगे कराची से हमारे नुमाइंदे नबील मीर जट। लेकिन उनसे जाने से पहले हमारे पास एक रिपोर्ट है इसी जेल के हवाले से। आइए वो रिपोर्ट खुद भी देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं, और रिपोर्ट के बाद फिर नुमाइंदे से बातचीत करते हैं। हम इस वक्त मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर में। आइए आपको जेल की अंदर की दुनिया दिखाते हैं। जी, डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर में यहाँ पे फाइन आर्ट्स की जो है शिक्षा मुहैया की जाती है। जो डिस्ट्रिक्ट जेल में मलीर के जो कैदी हैं वहाँ पे तकरीबन 200 से 300 से ज़ायद यहाँ पे कैदियों को फ़ाइन आर्ट्स की जो शिक्षा दी जाती है। आइए फ़ाइन आर्ट्स में जो यहाँ पे जो कैदी यहाँ पे हैं उनसे बातचीत करते हैं। फ़ाइन आर्ट के हवाले से यही कहना चाहते हैं कि यहाँ पे आते हैं, पेंटिंग करते हैं तो सारा ज़हन यहीं पे होता है माशाल्लाह, मतलब कि जिससे कि परेशानी नहीं होती है, यहाँ पे आके कुछ बना लेते हैं। हमने 2007 से सेंट्रल जेल में ये फ़ाइन आर्ट्स का आगाज़ किया था। सो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ एक कामयाबी हासिल, बहुत बड़े लेवल की कामयाबी हासिल करके उधर हमने अभी फ़ाइन आर्ट्स के 3 कैंपस बनाए हैं जो कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे तरीके से चल रहे हैं। मैं यहाँ 2 साल से मौजूद हूँ। मैंने कंप्यूटर जेल में ही सीखा है। ये जेल सुपरिटेंडेंट साहब अरशद साहब की मेहरबानी है और ये डिप्टी साहब हमारे जुल्फ़ी साहब, इनकी मेहरबानी से हम यहाँ काम कर रहे हैं। कारी साहब हमारे साथ अच्छे हैं, ताउन कराते हैं। 5 सुबह से दोपहर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ा के जाते हैं। क्लास लगती है सुबह 10 से 1 बजे तक, 5 टाइम नमाज़ पढ़ रहे हैं, दुआ करना सीख रहे हैं। फिर नमाज के फ़राइज़ हैं, गुस्ल के फ़राइज़ हैं, 5 टाइम क्लास है, मदरसा है, अच्छा माहौल गुजर रहा है। जेल इंतज़ामिया भी अच्छा ताउन करती है, खाना पीना वगैरह भी सही मिल रहा है। तकरीबन मुझे यहाँ पढ़ाते हुए 14 साल हो गए अल्लाह की रहमत से। यहाँ पे माशाल्लाह काफ़ी लोगों ने तौबा की है और काफ़ियों ने कुरान पाक हिफ्ज़ भी किया है। इवन के बहुत सारे हमारे पास यहाँ कैदी आते हैं जिनको कलमा नहीं पढ़ना आता, उन्होंने 6 कलमे याद किए और प्लस उन्होंने सूरह यासीन, सूरह मुज़म्मिल, सूरह मुल्क हिफ्ज़ भी की यहाँ पे। और कितने सारे कैदी यहाँ से तौबा करके बाहर की दुनिया में कोई मस्जिद का इमाम बना और अपना अच्छा रोज़गार हासिल कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़वजल्ला। हम इस वक्त डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर के सर्कल नंबर 3 में मौजूद है। यहाँ पे जो कैदियों को गारमेंट्स के जो कपड़े यहाँ पे हैं उनकी सिलाई के लिए कैदियों यहाँ मुख्तलिफ़ जो हैं कपड़े सिलाई किया जाते हैं। लेडीज़ के कपड़े, टी शर्ट, जीन्स पैंट वगैरह यहाँ कैदियों जो है वहाँ पे सिखाया भी जाता है। और यहाँ से जो कैदी सीख के बाहर जाते हैं वो भी आसानी से किसी कंपनियों में लग जाते हैं। हमारे साथ इस वक्त कैदी मौजूद है, आइए उनसे बातचीत करते हैं उनका मज़ीद क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? मोहम्मद रिजवान। मैं यहाँ पे लड़कों को काम भी सिखाता हूँ, खुद काम भी करता हूँ और उसके अलावा यहाँ लड़के हैं उनके साथ उनसे रहता भी यहीं पे हूँ। कौन कौन से यहाँ पे काम कराए जाते हैं? यहाँ पे है लेडीज़ काफ़ी चीज़ें हैं जो डिज़ाइनिंग है वो की जाती है और बकाया सिखाया भी जाता है यहाँ पे लड़कों को। ये लेडीज़ काम है जो कुर्ती है वो बनती है यहाँ पे हमें, और 40 से 50 पहले सिखा दिए हमने, वो गए बाहर काम कर रहे हैं। और इधर अभी 40 बंदे हैं हमारे पास। जेल में कौन कौन से इंतज़ाम आते और टोटल कितने कैदी हैं? जी देखिए, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है कि मेरे पास इस वक्त जो है वो 2200 की गुंजाइश है और तकरीबन 6385 का आज का मौजूदा टोटल है। तो ओवर क्राउडेड जेल है, बस अल्लाह ताला जो है करम कर रहा है कि उनको हम संभाल के बैठें और रिहैबिलिटेशन पर काम कर रहे हैं। जो गैस्चर है हमारा, एक हमारी सोच है, जज्बा है कि हम किसी को बिगड़े हुए को सही कर दें। अगर वो जेल में आ गया है तो हम उसकी यहाँ इस्लाह करें, और वो गैस्चर के तहत हमारी रिफॉर्मेशन ऑफ प्रिजनर पे हम काम कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हद तक हम कामयाब हुए हैं। कई शोबाजात हमने बनाए हैं कि उनकी रिफॉर्म्स के लिए। जी, तो नाज़रीन आपने ये रिपोर्ट देखी है और बड़ा ज़बरदस्त इक़दाम है। जेल में आपको पता है कि बहुत सारे जो पाकिस्तानी लोग हैं उनकी तादाद में इजाफ़ा नहीं होना चाहिए सबसे पहले तो, लेकिन अगर इजाफ़ा हो ही रहा है तो उन लोगों की जो तरबियत कर रही हैं ताकि वो अपनी जेल की जो टर्म है वो पूरी करके बाहर निकलें। ऑनेस्टली मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी इस रिपोर्ट को देख के। मेरे लिए थोड़ा मुझे सॉफ्ट कॉर्नर डेवलप हुआ है जेल के लिए, अदरवाइज मुझे तो कुछ और ही लगता था जो मूवीज़ में देखते आए थे। अगर आपका मूड है तो जी प्लीज़ जेल का बाला जी हमें
ज्वाइन किया है DIG जेल कराची मोहम्मद हसन सहतू साहब ने, और उनको वेलकम करते हैं सबकी सोच में। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बड़ा ज़बरदस्त ये इक़दाम है, और इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग ये आप ही के दौर में ये इसका जो है आगाज़ किया गया था, तो इससे थोड़ा सा हमें हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। गुड मॉर्निंग। ये मैं सुपियन डिस्ट्रिक्ट जेल मलीर था। ये जो टेलरिंग सेक्शन आपने देखा, मैं US से ट्रेनिंग करके आया था, वहाँ की चीज़ें देख कर आया था। तो एक बेरोजगार लड़के को मैंने लगाया इधर। ये मैंने अपने केशियर से 2 मशीनों के पैसे लिए थे उधार में। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह साल के बाद 43 मशीन थी इसी सेक्शन में, और 14 लाख रुपए जमा थे मेरे अकाउंट में, जेल के अकाउंट में। ये पेंटिंग जो है ये कराची सेंट्रल जेल से शुरू की थी हमने 2007 में। अभी मलिर जेल में तो ये आपने काम देखा, माशाल्लाह इतना अच्छा काम है, लेकिन ये शॉर्ट टर्मर कैदी हैं। यहाँ पे सेंट्रल जेल कराची में लॉन्ग टर्मर कैदी हैं जिनको 25 साल सजा होती है। अगर अंडर ट्रायल भी होते हैं वो भी 10-10 साल रहते हैं, तो बड़े बड़े केस होते हैं। मेरे पास एक कैदी है जिसको 25 साल सजा है, एजाज। उसको रैंसम की रकम उसने ली थी 80,000, उसमें 25 साल उसको सजा लगी है। अभी वो जेल से वो 1-1.5 लाख रुपए आराम से कमा रहा है। अच्छा, माशाल्लाह। लास्ट ईयर की मेरी रिपोर्ट है, 1 साल में 3 करोड़ रुपए उन्होंने कमा के अपने घर की किफालत की। तो अल्हम्दुलिल्लाह। सर तो बहुत अच्छी बात है। सर ये बताइए कि इस वक्त कराची मलिर जेल में कितने कैदी मौजूद हैं, और उसमें से ख़वातीन की तादाद कितनी है? मलिर जेल खवातीन की जेल नहीं है। खवातीन जेल एक सेंट्रल जेल में एक पोर्शन है, वहाँ पे है। सेंट्रल जेल में 6,500, मलिर जेल में भी ये 6,500 कैदी हैं। तो मलिर जेल में ज्यादातर ये छोटे क्राइम वाले हीरो चीज वगैरह होते हैं। सेंट्रल जेल में हाई प्रोफाइल कैदी होते हैं। ओके सर, जो खवातीन हैं उनके लिए कोई ख़ास इक़दाम किए गए हैं? उनके लिए भी क्या ऐसे वोकेशनल इंस्टीट्यूशंस कुछ कायम किए गए हैं अंदर, जिस तरह से मर्दों के लिए? वहाँ पे भी पेंटिंग का, एम्ब्रॉयडरी का ये काम है। अच्छा हसन साहब ये बताइए, ये जो ये पैसे कमाते हैं, ये जो आपके जेल में लोग हैं जो काम करके पैसे कमाते हैं, वो पैसे अब तार इनकी फैमिलीज़ में डिसम्बर्स किए जाते हैं, तो उन्हीं पैसों को सर्कल में ला के इन्हीं पे खर्च किया जाता है इनकी फलाह वदूद के लिए? जी, ये जो पेंटिंग वगैरह से पैसे कमा रहे हैं, तो 100% ये कैदियों के होते हैं जो अपने फैमिलीज को भेजते हैं। बाकी जो टेलरिंग सेक्शन वाले हैं, इसमें से कुछ पैसे जेल पे खर्च होते हैं, कुछ कैदियों को दिए जाते हैं। अच्छा सर, कुछ ऐसे कैदी मौजूद हैं जो कि तालीम के हुसूल चाहते हैं कि हम आगे मज़ीद पढ़ाई करें, और अगर ऐसे हैं तो क्या आप लोग पढ़ाते हैं, उन्हें इजाज़त दी जाती है पढ़ने के लिए? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। अभी भी आज से इंटरमीडिएट के एग्जाम स्टार्ट हैं। लास्ट ईयर मेरे सेंट्रल जेल कराची के एक नईम शाह लड़का था, उसने टॉप 10 किया था। टॉप 10 में उसका नाम आया। उसको वो CA में अभी एडमिशन है, अल्हम्दुलिल्लाह वो रिलीज भी हो गया है और वो CA कर रहा है। अच्छा ज़बरदस्त। तो ये दुनियावी तालीम तो होगी, दीनी तालीम भी देते हैं मेरे ख्याल से, वो तो ज़्यादा ज़रूरी है। दीनी तालीम अल्हम्दुलिल्लाह जेलों में सबसे ज़्यादा होती है। यहाँ पे दारुल कुरान, तालीमुल कुरान और सुबहान अल्लाह वार्ड है। यहाँ पे हाफिज बनाए जाते हैं। और मेरा तो नारा ये है कि क्रिमिनल हमारे पास आते हैं और मुसव्वर और प्रोफेसर बना के हम भेज रहे हैं। वाह वाह, ज़बरदस्त। बहुत बहुत ज़बरदस्त इक़दाम है। अच्छा ये बताइए कि जेल के अंदर आपकी कोई एक इंस्पिरेशन होगी, आपने कोई ऑलरेडी ऐसा मॉडल देखा हो? पाकिस्तान में कोई ऐसी और जेल है जहाँ पे कैदियों के साथ इतना अच्छा सलूक किया जाता है? जेल अब तो देखें चेंज है, पुराने जेल तो रहे नहीं है। अब हर चैनल को इजी अप्रोच है आए जेल में। मजे की बात बताऊं कि ये जो टीवी ड्रामे होते हैं ना, तो वो परेशान हो जाते हैं डायरेक्टर के, जेल का लुक तो है ही नहीं, मैं कैसे ये ड्रामा है इसको बोलूं। आपने ड्रामे में देखे होंगे। तो कराची जेल अल्हम्दुलिल्लाह टॉप पे है, मलिर जेल है, बाकी भी सिंधिया जेलों में काम हैदराबाद में हो रहा है। अच्छा सर ये बताइए कि अभी हम विजुअल्स में देख रहे हैं कि रोटियां पक रही हैं, और बड़ी मज़ेदार तंदूरी रोटियां गरम गरम वो बना के तंदूर से निकाल रहे हैं, तो खाने की ब्रेड्स जो हैं, ब्रेड्स भी नज़र आ रही हैं बल्कि उसमें, तो खाने की सहूलियात कैसी हैं वहाँ पर? और शेफ्स, क्या वहाँ पे ट्रेन शेफ्स हैं? शेफ्स की भी ट्रेनिंग्स होती हैं प्रॉपर? जी मैडम, अभी खाना जो है हमें हमारे पास आम आदमी बाहर की दुनिया में नहीं खा सकता। जो जेल में मेन्यू है ये ठेकेदार मुहैया करता है, और कुक जो है वो बाहर से लाता है, जो एक बहुत अच्छा कुक होता है। बाकी उसको कैदी यहाँ काम करते हैं उनको पे करता है,
اور وہ بھی 25,000 30 35 40 ہزار تک ان کی مہینے میں تنخواہ ہوتی ہے. اچھا سر، ابھی آپ نے یہ کہا کہ ایسا کھانا باہر بھی دستیاب نہیں ہوتا، یہ کوالٹی وائز کہہ رہے ہیں کہ آپ کوالٹی اتنی اچھی ہے جیل کے اندر کھانے کی؟ جی الحمدللہ کوالٹی اتنی اچھی ہے. کوالٹی اور مینیو. مینیو میں کیا کیا ہوتا ہے سر؟ مینیو میں 3 دفعہ چکن ہے، 1 دفعہ جو ہے گوشت ہے، بریانی ہے اور پلاؤ ہے، یہ چیزیں ہیں. میں اور سونیا پلان بنا رہے ہیں سر ہم ذرا آنا چاہ رہے ہیں. ویلکم ویلکم. آپ بائی گاڈ آپ آئیں گے، آپ کو لگے گا نہیں کہ جیل کا مینیو ہے اور جیل. سر یہ تو پورا میرے خیال سے ایک پوری ہاؤسنگ سوسائٹی والی فیل دے رہی مجھے. سر کوئی جم شم بھی ہے اندر؟ جم بھی ہے، سینٹرل جیل کراچی میں جم بھی ہے. اچھا کوئی اسپا وغیرہ، کوئی ہاسپٹل تو ہے میرے خیال سے؟ ہاسپٹل جیل. جی بالکل جی. بڑی زبردست ہے سر. اتنی سہولیات جو آپ لوگ پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کا ایک بہت پازیٹیو امپیکٹ پڑتا ہوگا جتنے بھی جو لوگ ہیں وہاں پہ قید ہیں. تو جب وہ یہ ساری چیزیں چھوڑ کے جاتے ہیں، پاکستان کے حالات ہم دیکھ رہے ہیں، تو مشکل ہوتی ہوگی انہیں؟ میں آپ کو میرے پاس پروگرام چل رہا ہے، سب جیلوں میں تقریباً چل رہا ہے کرم لون کا. وہ کورس کر کے جو بھی قیدی ہے 2007 سے یہ سٹارٹ ہے، آج تک کوئی ایک قیدی اس میں واپس آیا جیل میں، باقی کوئی اس کورس کا قیدی واپس جیل میں نہیں ہے. بڑا زبردست ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تربیت ہونی چاہیے، اور یہ وہ ایک طبقہ ہی ہے، پاکستانی ہی ہیں جو کہ جرائم کر کے یا جو بھی کوئی گناہ کر کے یا جرم کر کے وہاں پہ جیل میں پہنچے ہیں، لیکن وہاں پہ اتنی سہولیات دی جا رہی ہیں، کیونکہ یہ ایک میرے خیال سے انسانی حقوق کی بات بھی آ جاتی ہے یہاں پہ. اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ ہی کے توسل سے جو ایک آپ نے ایگزامپل سیٹ کیا کہ پاکستان کے جو تمام جتنے بھی جیلز ہیں ان کو ایسا نظام بنانا چاہیے جہاں پہ ان کی جو ہے تربیت کی جا سکتی ہے. ایگزیکٹلی. بلکہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی، مجھے ابھی بھی خیال آیا کہ اتنا آپ لوگوں نے ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، اتنا سیٹ اپ، اتنی سہولیات آپ نے فراہم کی ہیں، تو کیا وہاں پر جو قیدی ہیں ان کی کاؤنسلنگ کی جاتی ہے تاکہ وہ معاشرتی طور پر بھی کردار کے حوالے سے اسٹرانگ رہیں، اور جب وہ باہر جائیں تو وہ کوئی اور ایسے کرمنل ایکٹس نہ کریں اور اچھی طرح سے رہیں؟ جی میڈم، یہی میں نے کہا کہ ہمارے پاس ایسے کورسز ہیں، بس ایک پرابلم ہے کہ وہ اوور کراؤڈڈ جیل ہیں. ابھی بھی کل منسٹر صاحب وزٹ پہ آئے تھے، انہوں نے کہا ایک ملیز جیل کے ساتھ ایک ایکسٹینشن ہے، اس کا کام ابھی سٹارٹ کریں گے کیونکہ بجٹ کا تھا، وہ بجٹ اس میں ابھی ہے، ریوائزڈ ہے. تو سر کاؤنسلرز کے باہر سے آپ لوگ آؤٹ سورس کرتے ہیں یا آپ کے اپنے کوئی کاؤنسلرز ہوتے ہیں جو ان کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے؟ یہ ٹیچرز باہر سے NGOs کی طرف سے. اچھا حسن صاحب یہ بھی بتائیے کہ اس سے پہلے یہ آپ نے جو انیشیٹو لیا، اس سے پہلے کیا صورتحال تھی جیل کی؟ پہلے دیکھیں نا، بہتر سے بہتر الحمدللہ ہوتا جا رہا ہے. ابھی 2017 کے بعد تو بالکل ہی بہتر ہے. میں اس سے پہلے کی سچویشن جاننا چاہ رہا ہوں تاکہ ہمیں پتہ ہو کمپیریزن میں. ابھی تو بہت زبردست آپ نے اس کو کہنے کا مطلب ہے کہ قیدیوں کو پہلے کن مشکلات کا سامنا تھا جس کی وجہ سے آپ نے انیشیٹو لیا اتنا اچھا؟ میڈم یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے جب یہ اتنی ایجوکیشن نہیں تھی، اب دیکھیں ایک 70 سالہ قیدی جو ہے داڑھی رکھی ہوئی ہے اور کمپیوٹر سیکھ رہا ہے، کتنا اچھا لگ رہا ہوگا. یہ چیز اگر پہلے نہیں تھی، بریک میں بیٹھے رہیں گے تو پھر لڑائی بھی کریں گے، جھگڑا بھی کریں گے اور منشیات بھی یوز کریں گے. اور آپ کو بتائیں کہ 1000 قیدیوں کی ملاقات آتی ہے سینٹرل جیل کراچی. بہرحال جی بہت زبردست یہ انیشیٹو ہے. اور محمد حسن سہتو صاحب DIG جیل کراچی ہیں آپ اب، آپ کا انیشیٹو تھا. بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا سب کی سوچ میں. اور آلدو تھوڑا سا فن ایلیمنٹ تھا اس کے اندر، وہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اتنی سہولیات جو ہیں وہ پرووائڈ کی جا رہی ہیں، مطلب ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کی طرح کی سہولیات ہیں لٹرلی جو انہوں نے بیان کی. اتنا زبردست مینیو ہے. میں سمجھتا ہوں انسانیت ہی ہے نا، جب آپ ایک دوسرے ایک اگلے شخص کو، بے شک وہ جیل میں ہے لیکن آپ اس کو کچھ انسانی حقوق بھی ہیں، آپ اس کو انسان سمجھ رہے ہیں، آپ اس کا خیال رکھ رہے ہیں، اس کی صحت کا، اس کی مینٹل ہیلتھ کا. بہت اچھی بات ہے اس طرح سے کرنا. اب جب ہو جاتا ہے وقت بریک کا، لیکن جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پھر بات کریں گے جانوروں کے حقوق کے حوالے سے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہوں گی انیزہ خان جو کہ ایک اینیمل رائٹ ایکٹیوسٹ ہیں. تو چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، کہیں نہ جائیے گا.
वेलकम बैक। सुबह की सोच में एक मर्तबा फिर आप सबको भरपूर वेलकम। तरक्की याफ्ता ममालिक में जहां इंसानों के हुकूक का ख़ास ख्याल रखा जाता है, वहीं परिंदों के हुकूक की पासदारी के लिए भी इक़दाम किए जाते हैं। जिन मुआशरों में जानवरों के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता, कहीं ना कहीं वो मुआशरे बदहाली का शिकार होते हैं। पाकिस्तान का शुमार ऐसे ममालिक में किया जाता है क्योंकि यहाँ पर जानवरों के हुकूक पर कोई बात की ही नहीं जाती, ना कोई करना पसंद करता है। लेकिन ये रिवायत और ऐसे कई लोग जो हैं वो नहीं मानते हैं। आज इस प्रोग्राम में हम जानवरों के हुकूक पर बात करेंगे और साथ ही पाकिस्तान में जानवरों के हुकूक को कैसे पामाल किया जा रहा है, इस बात पर भी जो है वो इसको डिस्कस करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं अनीज़ा खान, जो कि एक एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में नहीं हैं, वो स्काइप के थ्रू हमारे साथ मौजूद हैं, तो उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अनीज़ा एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया एक तो मुझे इनवाइट करने का। आपकी वॉइस बहुत ज़्यादा स्लो आ रही है मुझे और मैं बहुत मुश्किल से सुन रही हूँ। अच्छा, कोई बात नहीं, हम अपनी जो वॉल्यूम है उसको मैनेज कर लेते हैं। आपको अगर हमारी आवाज़ अब सही आ रही है तो मुझे बताइए। आपको आवाज़ हमारी सही आ रही है अब? बेहतर बेहतर। जी ठीक है। अच्छा जी अनीज़ा, ये बताइए कि आपने ये एनिमल राइट्स का काम है जो ये एक्टिविज़म कर रही हैं, आप कब से कर रही हैं? मुझे तकरीबन 11-12 साल हो गए हैं जानवरों को रेस्क्यू करते हुए। और पहले मैंने इनिशियली जानवरों को रेस्क्यू करने से काम शुरू किया था और उसके बाद मैंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन रजिस्टर कराई और बाकायदा एज एन एनजीओ मैंने काम करना शुरू किया। लेकिन उसके बाद मुझे लगा कि जो पाकिस्तान में एग्जिस्टिंग लॉज है ना एनिमल वेलफेयर रिलेटेड, वो बहुत वीक हैं। उसके बाद तकरीबन मैंने 2 साल से अब मैं एनिमल वेलफेयर और एडवोकेसी पे भी काम कर रही हूँ, लॉ मेकिंग, लॉ रिवीजन पे। बताएं, पाकिस्तान में जो जानवरों के साथ सलूक किया जाता है उसमें हम सभी को मालूम है। तो ये जो बगैर पढ़े लिखे जाहिल लोग होते हैं वो तो चलें कर लेते हैं, लेकिन क्या जो पढ़े लिखे होते हैं, मैंने देखा है अक्सर वो भी इस तरह के कामों में आगे आगे होते हैं। आपका कैसा इत्तेफाक रहा है? जी, असल में मसला ये है कि हमारे जो स्कूल सिस्टम है ना, जो एजुकेशन सिस्टम है, उसमें हमें तालीम देते हैं, हमारी तरबियत नहीं करते। और जानवरों पे रहम करना और उनके साथ अच्छा सलूक करना वो हमारी तरबियत का हिस्सा होना चाहिए। बल्कि इस्लामिक टीचिंग्स भी हमें यही बताती हैं कि जानवरों के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान में मैंने वाक़ई देखा है कि जितने भी तालीम याफ़्ता इंसान भी हैं, वो भी एक ख़ास किस्म का जानवरों से हेट्रेड रखते रहे हैं हमेशा से। या तो शहरियत बहुत ज़्यादा अर्बनाइजेशन बहुत ज़्यादा हुई है, तो वो हमारे दिमागों पे भी उसका असर हो गया। हालाँकि जब रूरल एरियाज़ में हम लोग रहा करते थे सब के सब पहले रूरल एरियाज़ में ही थे ऑब्वियसली, तो वहाँ पर जानवर तो हमारी डेली रूटीन का हिस्सा होते थे। आपके पास अगर भैंसें या बकरियाँ होती थी, तो आपने कुत्ता उनकी हिफाज़त के लिए रखा होता था। तो शहरों में आकर हमें एक अजीब-सा चेंज आ बिल्कुल। गया है। अनीसा, ये बताएं कि लोगों में कैसे अवेयरनेस लेकर आएँ कि वो जानवरों के साथ अच्छा सलूक करें? लोगों में अवेयरनेस एक तो जैसे कि मैंने बताया कि उनके निसाब में, बच्चे के स्कूल में उसका जो निसाब है शुरू से, उसमें एक एनिमल वेलफेयर का, एनिमल राइट्स का या फिर कोई ऐसी इस्लामिक टीचिंग्स वाली बुक जिसमें सारी रवायात जानवरों से रिलेटेड हो, वो एक तो वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए ज़रूर। फेडरल लेवल पे हुआ भी है, प्रोविंशियल लेवल पे भी रहता है। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया का बहुत बड़ा रोल हो सकता है लोगों में अवेयरनेस के लिए। और एक और बहुत बड़ी फैक्टर है जो हम लोग इग्नोर कर देते हैं, जो हमारे मज़हबी स्कॉलर्स होते हैं। अगर वो थोड़ा-सा जानवरों के हकूक़ के बारे में बोलने लग जाएँ, या फिर जो जुमे का खुतबा होता है उसके अंदर अगर हम एक सेक्शन छोटा-सा एनिमल वेलफेयर पे भी ऐड करें, तो बड़े लार्जर मैसेज पे एक अच्छे तरीके से ये जो मैसेज है वो डिलीवर हो सकता है। अच्छा अनीज़ा, ये बताएं क्योंकि लाइव जा रहे हैं इस वक्त, करोड़ों पाकिस्तानी प्रोग्राम देख रहे हैं, ये उनको इस बात का आगाही देना भी बड़ी इम्पोर्टेंट बात है कि आप एक्टिविज़म कर रही हैं, तो आपके पास कैसे कैसे केसेस आए हैं तशद्दुद के या बदसलूकी के जानवरों के साथ? तशद्दुद की तो मतलब इस तरह के भी केसेस आए हैं कि बंदा उन चीज़ों को इमेजिन भी नहीं कर सकता, एक कॉमन माइंड। मुझे एक बिल्ली मैंने रेस्क्यू की थी, उसकी मूंछें जलाई हुई थी बच्चों ने।
शूटिंग के केस तो वैसे ही इतने ज़्यादा मिलते थे क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो खुद शूटिंग को सपोर्ट करती थी, और पंजाब में पहले डॉग कलिंग थी तो बहुत सारे केसेस होते थे जिसमें कुत्ता या तो जहर दिया हुआ मिलता था या फिर कुत्ता गोली लगा हुआ मिलता था और वो बुरी तरह तड़प रहा होता था। इसके अलावा बहुत सारे बहुत अजीबोगरीब किस्म के केसेस मिलते हैं। बच्चे ने किसी ने छत से बिल्ली को फेंक दिया, या घर में कोई खातून बहुत ज़्यादा तंग थी तो उन्होंने बिल्ली को डंडे मार मार के टांग तोड़ दी। इस तरह के बहुत सारे केसेस मिलते हैं। मुझे इस चीज़ की भी समझ नहीं आती कि क्या हम मेंटली इतने ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं कि हम अपनी जितनी भी फ्रस्ट्रेशन है वो जानवरों पे निकाल देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है जी, ये बड़े ऐसे केसेस हैं और आप बहुत ज़बरदस्त काम कर रही हैं माशाल्लाह से अनीज़ा, और इंशाल्लाह लगी रहें और आपका मैसेज जो है पाकिस्तान की आवाम ने जो है वो सुना है, और हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान की आवाम को भी जो है जानवरों का खुसूसी ख्याल रखना चाहिए। मेरे ख्याल से घर के बाहर अगर आप कोई पानी का बर्तन रख दें उनके लिए, हम देखते हैं स्ट्रे डॉग्स होते हैं, बिल्लियाँ होती हैं और भी बड़े जानवर होते हैं, तो ख्याल रखना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर इंसानों का भी ख्याल रखना चाहिए, सबका ख्याल रखना चाहिए। बहरहाल जी, थैंक यू वेरी मच अनीज़ा, आपने हमें ज्वाइन किया। और आज का ख़वातीन हज़रात है ब्रदर्स डे, भाइयों का दिन है, तो भाई भाइयों के दर्द वंडावन ते भाई भाइयों दिया बावां, तो ये बड़ा एक ज़बरदस्त है शेर। थोड़ा सुपर नीचे हो गया होगा, पंजाबी हमारी भी इतनी अच्छी नहीं है। दुख दर्द तकलीफ परेशानियां शेयर करना और हिफाजत करना, ये सब भाइयों की जिम्मेदारी होती है। आज मनाया जा रहा है भाइयों का आलमी दिन। तो भाई सिर्फ एक रिश्ता नहीं बल्कि एक एहसास का नाम है। बहनों का एतमाद और भरोसा, उनकी हिफाजत और कामों की जिम्मेदारियां भाइयों की ही होती हैं, और किसी भी मसले और परेशानी में आपकी एक कॉल पर भी भाई फ़ौरन पहुंच जाते हैं। ये होता है भाई का रिश्ता। तो आपको दिखाते हैं कुछ ऐसे अहम पैगामात भाई के हवाले से जो कि हमें भेजे गए हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसान को बहुत से रिश्तों से नवाजा है, और इन रिश्तों में एक सबसे अहम रिश्ता जो है भाई का रिश्ता होता है, और भाइयों के बलबूते पे तो दुनिया जीती जाती है। अल्लाह हम सब के भाइयों को आबाद रखे, खुश रखे। हैप्पी ब्रदर्स। आप दुनिया के सबसे प्यारे और केयरिंग भाई हो, और थैंक यू सो मच कि बड़े होते हुए भी हमेशा तुमने मेरी बात को माना और मेरी बहुत सारी डांटें खाई ऑन अ लाइटर नोट। लेकिन अल्लाह तुम्हें ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ अता फरमाए, और जो तुम दुनिया में ज़िंदगी में चाहते हो वो अचीव करना और अपने बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। लव यू सो मच। जैसा कि आज ब्रदर्स डे है और इस्लाम हमें भाईचारे का दर्स देता है, तो सब मुसलमान भाइयों को मेरी तरफ से हैप्पी ब्रदर्स डे। भाई एक बहुत प्यारा रिश्ता है। अगर भाई से आप दोस्ती कर लें तो भाई से बेहतरीन दोस्त आपको शायद दुनिया में नहीं मिल सकता। आप एक बहुत अच्छे इंसान हो और बहुत अच्छे भाई हो। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी कामयाबियाँ दे और बहुत सारी खुशियाँ दे, और जो आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हो आपको सब कुछ मिले। आमीन। हमेशा खुश रहो और सबको खुश रखो। ब्रदर्स डे के मौके पे मैं मुसलमानों को और हमारे पाकिस्तानियों को एक पैगाम देना चाहता हूँ कि हम सब आपस में भाई भाई हैं। इस्लाम भी हमें इस चीज़ की तालीमात देता है। तो आजकल जो हमारे पाकिस्तान में इंतशार फैला हुआ है, हमें चाहिए कि हम सियासी जो वाबस्तगियाँ हैं उनको एक साइड पे रख के अपने पाकिस्तान के लिए सोचें, भाई भाई बन के रहें। जैसे कि आपको पता आज ब्रदर्स डे है, तो ब्रदर्स डे के हवाले से मैं आपको यही कहूँगी कि मैं अपने भाई हसन को यही कहूँगी कि तुमने जितना मुझे सपोर्ट किया है, मैं अब यहाँ तक जो पहुँची हूँ तुम्हारे बलबूते पे पहुँची हूँ, और थैंक यू सो मच फॉर एवरीथिंग। हैप्पी ब्रदर्स डे टू ऑल ऑफ यू। हमारे जो बाप और भाई वगैरह हैं वो जिस तरह जिम्मेदारियाँ फेस कर रहे होते हैं हमें नहीं समझ आती। हम लोग घर में होते हैं और हम कहते हैं कि आप लोग करते ही जा रहे हैं, दुकान पे जा रहे हैं, काम कर रहे हैं, आप लोगों ने क्या किया। लेकिन हम लोगों को समझना चाहिए कि वो ऐसी ऐसी जिम्मेदारियाँ फेस कर रहे हैं जो हम कभी सोच नहीं सकते। बिल्कुल, आज ब्रदर्स डे है और आप भी अपने भाइयों को जो हैं उनको अप्रिशिएट करें, उनसे मोहब्बत का इजहार करें। और अगर मेरे भी भाई इस वक्त देख रहे हैं तो हैप्पी ब्रदर्स डे टू यू, आई लव यू। और ऐसी सपोर्ट जारी रखें। हमने आप ही अब इस वक्त हमारे जो सरबराह हैं तो हमने आप ही को देख के चलना है। तो हैप्पी ब्रदर्स डे। और आप भी कोई मैसेज देना चाहती हैं? आप दीदा हो गई हैं ब्रदर्स डे पे। बहरहाल ये एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता होता है ख़वातीनों हज़रात, और हमें अहमियत देनी चाहिए। हमारे अपने जो रिश्ते हैं उनको बहुत बहुत प्यार से रखना चाहिए,
संभाल के हमें रखना चाहिए। और अगर आप लोगों के पास भी, अगर आपने भी अपने मैसेजेस शेयर करने हैं तो आप हमारे फेसबुक पे जा सकते हैं, हमें अपना वीडियो रिकॉर्ड करके जो है वो भेज सकते हैं। ये रिश्ते बहुत नाजुक होते हैं और जितने नाजुक होते हैं उतनी ही आप समझ लें कि टूटना भी इनका उतना ही आसान होता है। कोशिश करनी चाहिए कि जो अपनी एटलीस्ट जो अपनी फैमिली है, जो बहन भाई हैं, जो माँ बाप हैं, उनकी इज़्ज़त करें, उनसे प्यार करें, उनका एहतराम करें। और ये सारी चीज़ें होती हैं म्यूचुअली। तो मेरे ख्याल से अब यहाँ पे हम लेते हैं एक न्यूज़ ब्रेक और ब्रदर्स डे को सेलिब्रेट करें और अपने भाइयों को आज चॉकलेट दें या कुछ भी दें, लेकिन लाजमी जाके एटलीस्ट एक गले तो लगा ही सकते हैं। बिल्कुल। और अगर आप अपने भाई को मैसेजेस देना चाहते हैं या देना चाहती हैं तो आप हमें फेसबुक पे और हमारे सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अपने अपने मैसेजेस सेंड कर सकते हैं। चलिए जी, लेते हैं यहाँ पे एक न्यूज़ ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आते हैं और सुबह की सोच को फिर आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक ख़वातीनो हज़रात, एक बार फिर आपको सुबह की सोच में खुशामदीद कहते हैं। और अभी जब हम लोग ब्रेक पे थे और आप लोग न्यूज़ देख रहे थे तो हम लोग बहुत अच्छी बात कर रहे थे और ये बात कर रहे थे कि खुदा से जो है दोस्ती करनी चाहिए, अल्लाह को अपना दोस्त बनाएं, उससे दोस्ती करें, उससे अपनी दुख जो हैं वो शेयर करें, खुशियाँ जो हैं वो शेयर करें। इससे यकीनन आपकी ज़िंदगी में जो है बहुत ज़्यादा जो है वो बेहतरी आएगी। और इसी से रिलेटेड एक वीडियो भी है हमारे पास। बिल्कुल, मस्जिद नबवी में एक टिड्डी खुदा के आगे झुकती हुई दिखाई दे रही है। इस तस्वीर ने देखने वाले लोगों को ना सिर्फ अपनी जानिब मुतवज्जह किया बल्कि इस बात का एहसास भी दिलाया कि तमाम मखलूक़ात खुदा की इबादत में मशगूल होती हैं। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। बिल्कुल, सुभान अल्लाह। जैसे आज सुबह में जब भी मेरी कोशिश होती है जब मैं रास्ते में हूँ, ट्रैवल करूँ तो सूरह अर्रहमान की जो तिलावत है वो सुनूँ कि तुम मेरी कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। तो उसमें अल्लाह ये कहते हैं कि सारे दरख्त, सारे जानवर जो हैं सजदा रेज़ होते हैं, मुझे सजदा करते हैं। और ये उसकी एक मिसाल है। अगर आपने देखी हो, इससे पहले भी कुछ ऐसी वीडियोस और पिक्चर्स वायरल हुई हैं जहाँ पे कबूतर जो हैं खाने काबा की तरफ झुके हुए और सजदा किए हुए जो हैं वो दिखाई देते हैं। इस वक्त हमारे पास वो मौजूद नहीं, वरना हम आपको दिखाते। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़, और ये चीज़ें हमें इस बात का एहसास दिलाती हैं कि अगर आपने नहीं सजदा किया तो आप कर लीजिए, आप कर लीजिए। और फिर वही है ना, कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है और हम न जाने क्यों अल्लाह से, खुदा से दूर है। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि वो रिश्ता जो है दोबारा कायम करें। और अल्लाह तो कहता है कि अगर आपको ये जूते के तस्मे भी चाहिए तो मुझसे मांगो, मुझसे मांगो। हमने मांगना छोड़ दिया है। बिल्कुल, मांगना छोड़ दिया, हमें दुआ मांगना छोड़ दिया, हमें दुआ मांगनी नहीं आती ठीक तरह से। ऐसी ही कुदरत का एक और अनोखा कारनामा आपको बताते हैं कि 70 साला खातून के यहाँ पहले नन्हे मुन्ने मेहमान की आमद। ये भी एक अल्लाह की कुदरत ही है। भारत से ये खबर सामने आई है। ये कुदरत का करिश्मा नहीं तो और क्या है कि एक खातून को खुदा ने 54 साल के बाद औलाद की नेमत से नवाजा। आप उन खातून को देख सकते हैं इस वक्त स्क्रीन पर। क्या बात है, क्या बात है जी, बहुत ज़बरदस्त है। और ये एक और कहते हैं कि उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए और दुआ भी करनी चाहिए, उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए, बी पॉजिटिव। और आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आएगी, लेकिन आपने, अगेन मैं वही चीज़ कहूँगा कि जितने भी इस वक्त हमारे नाजरीन देख रहे हैं कि मैं समझता हूँ कि हम खुदा को भूल चुके हैं और हमने अल्लाह से वो जो एक ताल्लुक़ हमारा होता था, हमने वो जो उस पर थोड़ा सा खटा हो गया ताल्लुक़ शायद। तो भी कोशिश करनी चाहिए कि खुदा से और अल्लाह से जो अपना ताल्लुक़ है वो वापस जो है उसको बिल्डअप करें। डेली 5 मिनट अपने सारी फैमिली बैठ के खुदा का जिक्र करें, कोई अच्छी बातें करें। मैं आपसे कहूँगी, जो मैं अक्सर अपने मोटिवेशनल सेशंस में जाके बात करती होती हूँ, जो मैं खुद भी समझती हूँ, मैं ना उम्मीद नहीं लगाती। उम्मीद का मतलब क्या है? उम्मीद मीन्स 50-50। मुझे उम्मीद है कि ये काम हो जाएगा, मतलब कि 50-50 नो। यकीन रखिए, यानी कि 100% कि ये काम होगा, मेरा रब ये काम करेगा, मेरे साथ ये होगा। आप अल्लाह को भी आगे से बता रहे हैं कि मैं खुद 50-50 हूँ, मैं तो सिर्फ उम्मीद कर रहा हूँ।
تو اللہ میں کہیں گے جب آپ 50-50 ہیں تو پھر میں بھی 50-50 دیکھوں گا میں بھی کروں گا یا نہیں. تو آپ کا جو یقین ہوگا تو آپ کی اس یقین کی لاج رکھنے کے لیے جو رب ہے وہ آپ کا کام کرے گا ضرور. تو یقین رکھیے. بالکل جی, اور اس یقین کے ساتھ کہ ہم مل کے پاکستان کو ایک عظیم قوم بنائیں گے, پازیٹیو پاکستان ہے. ہم نے ہمیشہ کوشش کی اپنے پروگرام کے اندر کہ ہم آپ کے ساتھ کوئی اچھی پازیٹیو سٹوری شیئر کریں. تو ایسی ایک سٹوری یہ بھی ہے کہ قربانی کے جذبے کا کوئی مول نہیں ہے, اور ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں جب بھی عید الاضحیٰ آتی ہے. اب یہ سٹوری ہے جی, ایک صاحب جو ہیں حیثیت پاکستانی فواد بشیر نے جو ہے کروڑوں روپے مالیت کے جانور قربانی کے لیے جو ہے JDC ادارے کو مستحقین کے لیے عطیہ کر دیے ہیں, اور یہ کروڑوں روپے کے جانور ہیں اور انہوں نے عطیہ کر دیے ہیں. اور اس نیت سے کہ جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں, بھی عید آنے والی ہم سب کو پتہ ہے, تو جو لوگ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں وہ وہاں پہ جا کے وہ جو جانور ہیں ان کی قربانی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت, بہت اچھی بات ہے. اور ایک چیز میں اور کہنا چاہوں گی کہ ہم لوگ کو یہاں پہ بیٹھ کے درس نہیں دے رہے ہیں, یہ وہ باتیں ہیں جن کے اوپر آپ امپلیمنٹ کر کے عمل کر کے اپنی پرسنالٹی گروم کر سکتے ہیں, اپنی عادات اچھی کر سکتے ہیں, اپنی زندگی میں کوئی اچھا کام کر سکتے ہیں. تو اگر میری طرف سے اور منیب کی طرف سے کوئی بات آپ کے دل کو لگتی ہے اور آپ کی زندگی آسان ہوتی ہے, آپ کی پرسنالٹی گروم ہوتی ہے, تو یہ ہمارے لیے جو ہے وہ ایک ریوارڈ ہے. بے شک جی, بے شک جی. اور اب بات ہو رہی تھی, اب تھوڑی سی سیریس بات ہو گئی, لیکن اب تھوڑا سا فن ایلیمنٹ بھی اس میں ایڈ کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین کے اوپر پکچر جس کو کہتے ہیں سانپ. جو سانپ وہ بیچ میں, جو لیفٹ رائٹ میں, وہ میں ہوں اور سونیا ہیں. اور دنیا کے ایسے بھی ممالک ہیں جہاں پہ سانپ نہیں پائے جاتے ہیں, اور اس کے اوپر ہم نے پروگرام کے سٹارٹ میں کہا تھا کہ یہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے, اور آستین کے سانپ تو ہر جگہ آستین کے سانپ ہو گئے, لیکن وہ سانپ تو پائے جاتے ہیں. والد جی, آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی خواتین و حضرات کہ آئی لینڈ سمیت جو ہے آئس لینڈ, نیوزی لینڈ, گرین لینڈ اور انٹارکٹیکا میں سانپ نہیں پائے جاتے ہیں. اور ان علاقوں میں اب جو ہے وہاں ہوا اتنی ٹھنڈی ہے, موسم اتنا ٹھنڈا ہے, ایٹماسفیئر اتنا ٹھنڈا ہے کہ یہ جو رنگیلے والے جو سرد خون جانور جو ہیں یہاں پہ وہاں پہ سروائیو ہی نہیں کر پاتے ہیں. اس وجہ سے یہ وہاں پہ نہیں ہیں کیونکہ ٹھنڈ ہے, لیکن اگر ٹھنڈ موسم مناسب ہوتا تو شاید وہاں پہ بھی ہوتے. لیکن ہم سب کا تعلق میرے خیال سے کسی نہ کسی سانپ کے ساتھ پڑا ہوا ہے جس سے ہمیں بچ کے رہنا چاہیے. اور جہاں پر ہم قدرت کی بات کر رہے ہیں تو ایک اور قدرت کا جو ہے وہ کارنامہ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے اونٹ کی آنکھیں غیر معمولی, اونٹ کی جو آنکھ ہوتی ہے اس کو غیر معمولی طاقت بخشی ہے. اسی کے ساتھ اللہ نے اونٹ کو ایک تیسری پلک کی صلاحیت بھی عطا کی ہے. یہ ایک اضافی پلک ریت کے طوفان کے دوران انہیں آنکھوں سے صاف دیکھنے میں مدد دیتی ہے. کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس کو کہتے ہیں پرفیکٹ کریشن. جی, آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر اس وقت وہ موجود ہے. پرفیکٹ کریشن جو کہ اللہ پاک نے جو ہے یہ جانور بنایا ہے اونٹ, کہ اللہ پاک کو پتہ تھا کہ یہ ریت کا جو ہے ڈیزرٹ کا جانور, میں اس کو اس ماحول کے, اس ایٹماسفیئر کے حساب سے بناؤں گا, وہاں پہ طوفان بھی آئیں گے, سب کچھ ہوگا. اب جیسے وہ اتنے دور دور چلتے ہیں تو وہ پانی کی قلت کے حساب سے بھی وہ ہے, کوہان میں پانی جو ہے وہ رکھتے ہیں. بالکل, تو یہ پرفیکٹ کریشن ہے, سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں. اور ادروائز بھی آپ ان کے کلرز دیکھیں, ایون اگر آپ مور کو دیکھیں کہ کیا خوبصورت کلر کمبینیشن ہوتا ہے مور کا. آپ کسی جانور کو اٹھا لیں, کسی کبوتر کو بھی دیکھ لیں, کیا پر اس کے کس طرح سے سسٹمیٹک وے میں ہوتے ہیں, کوئی پتا ہی دیکھ لیں آپ, رنگ دیکھ لیں درختوں کے, پتوں کے. پرفیکٹ کریشن, پرفیکٹ کریشن. اور ہمارے ہم بھی تو اشرف المخلوقات ہیں, تو پرفیکٹ کریشن ہے. اور اب ذرا میں سونیا سے بات کرتا ہوں کیونکہ سونیا ہمیشہ جو ہے نا میک اپ میں بہت ٹائم لگاتی ہیں. میں آتا ہوں غریب بندہ, 5-10 منٹ کے اندر تیار ہو جاتا ہوں, نیچے آفس میں ویٹ کر رہا ہوتا ہوں, اور سونیا جی آدھا گھنٹہ بالوں میں لگ رہا ہوتا ہے, آدھا گھنٹہ میک اپ میں لگ رہا ہوتا ہے, پتہ نہیں کتنی بیسیں, کتنی لیئرز لگ رہی ہوتی ہیں. لیکن کیا یہ میک اپ صرف عورتیں ہی کرتی ہیں؟ جی نہیں, جی نہیں, آج بھی نہیں اور پہلے بھی نہیں, جی نہیں. پچھلے زمانے میں وائکنگز کو اپنی خوبصورتی کا اتنا خیال تھا کہ میک اپ ان کے روزمرہ کے معمولات کا حصہ تھا. جی ہاں, ایسا ہی تھا. واقعی اونچے جوتے عورت کی پہچان کی جگہ مرد کی پہچان ہوا کرتے تھے, جو آج کل ہم ہائی ہیلز پہنتے ہیں. اور آپ اس بات پر یقین نہیں کر سکیں گے کہ جو ہائی ہیلز ہیں اصل میں مردوں کے لیے ہی بنائے گئے تھے, اور آج کل ہیلز بڑے پیمانے پر خواتین سے وابستہ ہیں. تاہم مرد خواتین کے پہننے سے پہلے بہت ہی پہلے ہیلز پہنا کرتے تھے. منیب, آپ نے تو نہیں ہائی ہیلز پہنی ہوئی؟
یہ جوتے پہلی بار 10ویں صدی میں فارسی فوجیوں نے اپنے پیروں کو اونچا کرنے کے لیے پہنے تھے، جس سے وہ اپنے جو تیر کمان وہ یوز کیا کرتے تھے وہ چلاتے تھے اور استحکام حاصل کیا کرتے تھے. ان کی ہائٹ اوپر ہو جاتی تھی نا، اس طرح سے وہ ان کو کوئی اسٹول کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. اور آج کل لڑکیاں جو ہم لوگوں کی ہائٹ پہ پہنچنے کے لیے استعمال کرتی ہیں. کچھ کھائے شائے کرے لڑکیوں، مطلب کوئی دیسی کی ہوش ہو، کوئی لٹکا کرے کوئی. مطلب آج کل دیکھیں ہیلز کا استعمال اس وقت اگر مرد کرتے تھے تو وہ پازیٹیو کام کے لیے کرتے تھے، کہ تیر کمان کے لیے. کس کام کے لیے؟ ہاں پٹائی کرنے کے لیے، کھانے کے ہیلز کھانے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے. ایک اور جناب خبر، مریخ پر ونڈ ساؤنڈ یعنی کہ جو ایک ہوا کا جو ایک ساؤنڈ ہوتا ہے وہ سنائی دے رہا ہے. ناسا نے یہ بات پروف کی ہے کہ وائبریشنز کے ذریعے مریخ یعنی کہ مارس پر ہوا کی آواز سنی جا سکتی ہے، لیکن اس کے لیے اسپیشل ہیڈ فونز درکار ہوتے ہیں آبویسلی. لیکن وہ جو ساؤنڈ ہے کیا وہ ہم سنا سکتے ہیں؟ آلرائٹ جی، ساؤنڈ سنتے ہیں، آواز تھوڑا کھولیں. کراچی میں سی ویو پہ آتی ہے. اگر آپ کو مارس کی آواز سننی ہے، یہ میرے خیال سے انہوں نے کراچی سی ویو سے ہی جا کے ریکارڈ کر کے جو ہے نا ناسا والے ہمیں ماموں بنا رہے ہیں، اور انہوں نے کہا یہ ہم نے مارس سے ریکارڈ کی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہیڈ فون اسپیشل ہیڈ فون صحیح ہے، ہمیں تو آئے بھی آ رہی ہے آواز. ایسی آوازیں تو آتی ہیں ہمارے پاس، سی ویو پہ ایسی آوازیں آتی ہیں. بہرحال جی یہ کہتے ہیں کہ یہ مارس پہ ہوائیں چل رہی تھیں، اور یہ وہاں سے انہوں نے ریکارڈ کیے ہیں، اور جہاں پہ ہوائیں چل رہی ہوں وہاں پہ گڈی بھی اڑی ہوگی. جسٹ امیجن مارس میں جادو گڈی اڑا رہا ہے. اب میرے خیال سے بریک میں چلتے ہیں، میری بھی کافی ختم ہو گئی ہے. بریک میں چلتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے پاس ہوں گی نرگس سلطان چوہان صاحبہ، جو کہ ایک سوشل میڈیا ہیراسمنٹ کے جو کیسز ہیں وہ دیکھتی ہیں. تو ہم ذرا ڈیٹیل میں جانیں گے سوشل میڈیا ہیراسمنٹ کے بارے میں. بہت ضروری ہے جی، بہت ضروری ہے یہ سیگمنٹ. تو لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک جی خواتین و حضرات. اور بریک پہ جانے سے پہلے کہ ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ہم لوگ بات کریں گے سوشل میڈیا ہراسمنٹ اور نارمل جو بھی ہراسمنٹ ہوتی ہے اس کے حوالے سے. ہمارے اسٹوڈیو گیسٹ بھی موجود ہیں. ناظرین ہمیں پتہ سوشل میڈیا اس وقت حالیہ دور کا سب سے جو ہے بڑا ٹول ہے جو کہ لوگوں کو سوچ بناتا بھی ہے اور بگاڑتا بھی ہے. آلدو پاکستان میں بگاڑ ہی زیادہ ہے. ہر بچے بوڑھے اور جوان کے ہاتھ میں نظر آنے والا موبائل فون انفارمیشن وارفیئر کا ایسا ٹول ہے جس سے بیانیے بننے اور زندگی تباہ ہو جاتی ہے. سوشل میڈیا کا جو ہے غلط استعمال اب تک نہ جانے کتنے افراد کی زندگی تباہ کر چکا ہے، اور آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی خبریں نظر سے جو ہے گزر رہی ہوتی ہیں کہ سوشل میڈیا سے منسلک ہوتی ہیں. لڑکیوں کو جنسی ہراساں کیا جانے کے ہزاروں کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. آخر معاملات کتنے اہم ہیں اور سنجیدہ ہیں، اور اس پہ بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سپریم کورٹ کی ایڈوکیٹ نرگس سلطانہ چوہان، جو کہ اسپیشلی ہراسمنٹ کے جو کیسز ہیں ان کو کیٹر کرتی ہیں. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم، ویری گڈ مارننگ. بہت شکریہ، گڈ مارننگ. میں سمجھتا ہوں آپ سے ہی یہ آغاز کریں، کیونکہ یہ ٹاپک جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ آپ جتنی بھی خواتین ہیں آپ لوگوں نے بہت غور سے سننا ہے، کیونکہ اس میں بہت اہم جو ہے معلومات. بلکہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو اس وقت آپ ہمارے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں اس کے اوپر آپ وہ سوال لکھ کے بھیج سکتی ہیں. ہم لوگ لائیو ہیں، اور ہم یوٹیوب پر بھی لائیو ہیں، ہم فیس بک پہ بھی ہیں، ہم انسٹاگرام پہ بھی ہیں، ٹویٹر پہ بھی ہیں. کوئی سوال ہے اگر آپ کا یا کوئی شکایت ہے تو پلیز آپ ہمارے ساتھ ابھی کے ابھی شیئر کر سکتی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سلطانہ صاحبہ، ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. سلطانہ صاحبہ یہ بتائیے، نرگس سلطان صاحبہ یہ بتائیں کہ جو ہراسمنٹ کے کیسز ہیں یہ ڈیلی بیسس پہ کتنے رجسٹر کیے جاتے ہیں؟ دیکھیں ایسا تو اس طرح سے ڈیٹا اویلیبل نہیں ہے. اچھا. ہراسمنٹ کے کیسز بہت زیادہ ہوتے ہیں. جیسے سوشل میڈیا پہ بہت سی فیمیلز مجھے اپروچ کرتی ہیں کیونکہ میرا جو پروفائل ہے وہ آفیشیل ہے،
اس پہ ایڈوکیٹ مینشن ہے. تو بہت سی لڑکیاں جو ہیں وہ کمپلینٹس کرتی ہیں. بہت سی لڑکیاں صرف اس وجہ سے سامنے نہیں آتی کہ وہ اپنی آئیڈینٹی چھپانا چاہتی ہیں. انہیں فیملی کا خوف ہوتا ہے, کسی بھی وقت کسی کی باتوں میں آ کے وہ اپنی پکچرز شیئر کر لیتی ہیں, اپنی ڈیٹیل شیئر کر لیتی ہیں. سم ٹائم نارمل جو پکچرز جیسے کسی شادی, کسی فنکشن کی, کہیں فرینڈس کی گیٹ ٹوگیدر کی, وہ انہوں نے شیئر کی, سوشل میڈیا سے کسی نے اٹھا کے کراپنگ کر کے ان کو مس یوز کیا اور اس کے بعد ان کو ہیراس کرنا شروع کر دیا. آپ یوں سمجھیں کہ 100 میں سے کوئی 5% لڑکیاں ہیں جو اتنا, جن کے اندر ایک کرج ہوتی ہے یا فیملی جن کو اتنا سپورٹ کرتی ہے کہ وہ سامنے آ کے اپنی آئیڈینٹی بتا کے کمپلینٹس کرتی ہیں. اور دوسری بات یہ کہ بہت سے لوگوں کو اویئرنیس بھی نہیں ہے کہ انہیں کیا کرنا چاہیے. حالانکہ ہم بار بار لوگوں کو بتاتے ہیں کہ آپ آن لائن FIA کو کمپلینٹ کر سکتے ہیں, اس میں آپ کو کوئی کسی قسم کا خطرہ نہیں ہے. سائبر کرائم بالکل, وہ ایون آپ کو وہ آپ کی آئیڈینٹی بھی نہیں بتاتے, مطلب وہ پبلک نہیں کرتے. کیونکہ 2-3 دفعہ میری FIA میں نے ایسی کمپلینٹس کو فارورڈ کیا ہے جس میں انہوں نے لڑکیوں کی آئیڈینٹی کو سوشل میڈیا پہ یا کہیں بھی میڈیا پہ ہائی لائٹ نہیں کیا. تو میری سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر کہیں پہ کسی کو بھی کوئی کسی قسم کا بھی کوئی پرابلم ہوتا ہے تو وہ بے شک سے, ان کو لائر کی بھی ضرورت نہیں ہے, وہ FIA کی ویب سائٹ پہ جائیں اور اپنی آن لائن کمپلینٹ رجسٹرڈ کروائیں, یا جو ہیلپ لائن ہے اس پہ کال کر کے اپنی وہ کمپلینٹ جو ہے وہ فارورڈ کر سکتے ہیں. اس کے لیے کوئی لا, کوئی قانون مقرر کیا گیا ہے؟ بالکل, سائبر کرائم لا جو ہے وہ آپ کے سوشل میڈیا سے ریلیٹڈ جو کرائمز ہیں انہی کو ڈیل کرتا ہے. اچھا یہ بتائیں, آپ نے بات کی لڑکیوں کی جو اپنی پکچرز شیئر کر دیتی ہیں یا ادھر ادھر, پھر وہ بعد میں یہ بھی ڈر ہوتا ہے جو ان کو بلیک میل کر رہا ہوتا ہے کہ اگر آپ FIA کو اپروچ کریں گے تو ہم آپ کی جو پکچرز ہیں یا کچھ بھی جو بھی چیزیں, فار ایگزامپل آپ کو بلیک میل کریں گے, نقصان پہنچائیں گے. تو اس سچویشن میں اگر کوئی لڑکی FIA کو اپروچ کرتی ہے تو اس پہ یہ کتنا کانفیڈنس ہونا چاہیے, یا FIA اتنا اس کو کانفیڈنس دے کہ وہ بلیک میل نہیں کر سکیں گے جو بھی کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے, جب آپ کسی اتھارٹی کو اپروچ کرتے ہیں, لیٹ سپوز آپ FIA کو اپروچ کرتے ہیں, ابھی ریسنٹلی میں نے ایک کیس کیا تھا جس میں اس نے لڑکی کے 9 پروفائل بنائے ہوئے تھے, آلموسٹ 9 پروفائل فیس بک پہ بنا کے اس کی پکچرز شیئر کر رہا تھا. جب ہم نے FIA کو کمپلینٹس کی, انہوں نے ہم سے پکچر کا ڈیٹا مانگا, ہم نے انہیں وہ ساری چیزیں پرووائڈ کی. آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, آپ نے سچ بولنا ہے, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد انہوں نے اس کی ساری جتنی ڈیٹیل تھیں فیس بک پہ اور جہاں جہاں جس ویب سائٹ پہ تھی, انہوں نے ساری کی ساری بلاک کروا دی. ان ساری سائٹس کو کانٹیکٹ کر کے انہوں نے, جہاں پہ فیس بک پہ تو انہوں نے خود سے بھی ڈیلیٹ کیا, جہاں پہ نہیں پاسبل تھا انہوں نے اتھارٹیز کو کانٹیکٹ کر کے اس کو سیکیور کیا. میم ایک بات بتائیے کہ جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں تو ان کو سزا بھی ہوتی ہوگی؟ بالکل, کیا ان کی سزا کیا ہے؟ دیکھیں, ویسے تو بیسیکلی ڈیپینڈ کرتا ہے ہیراسمنٹ کے ٹائپ پہ. یوزلی جو اب تک ہم نے کیا, ایون بیل سٹیج میں بھی ان کی بیلز نہیں ہوتی. ٹرائل تو بہت بعد میں آتا ہے نا FIA کا. بیل سٹیج پہ بھی ہم نے دیکھا ہائی کورٹ میں جب ہم جاتے ہیں اور جہاں پہ کوئی فیمیل کے اگینسٹ اس طرح کا کرائم ہوتا ہے تو ان کو بیلز بھی نہیں ملتی. سزا تو آپ کو پتہ ہے پاکستان میں سزا اسی ٹائم پہ شروع ہو جاتی ہے جب آپ کے خلاف ایک FIR رجسٹرڈ ہو جاتی ہے, اور FIR جو FIA کی ہوتی ہے وہ ایزیلی اس میں سے آپ اس کو کریک نہیں کر سکتے. آرڈنری FIR وہ نہیں ہوتی. اور ایک بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستان میں فیمیل کو بہت پروٹیکٹ کیا جا رہا ہے تھرو لا. گزشتہ حکومت میں بھی, اس سے پہلے حکومتوں نے بھی بہت زیادہ کام کیا ہے. اور اب ہیراسمنٹ میرے خیال میں جو رپورٹ ہوتی ہیں چیزیں, ان میں فیمیل کو لازمی انصاف ملتا ہے. اچھا, اس کے کوئی ون ونڈو سولوشن ہے سائبر کرائم کا, FIA کا, کہ رپورٹ کرنا, کیا پروسیس ہے تاکہ جو دیکھ رہی ہیں خواتین جو کرنا چاہیں ایزی پروسیس ہے؟ بالکل, نمبرز بھی انہوں نے دیے ہوئے ہیں. ان کی ویب سائٹ پہ آپ جائیں, آپ کو نمبر بھی مل جائے گا. آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے آن لائن کمپلینٹ کر سکتے ہیں. آپ کو ان کے آفس جانے کی بھی ایون ضرورت نہیں ہے. آپ وہ لنک شیئر کر لیں, آپ وہ ڈیٹیل شیئر کر لیں, آپ وہ پروف شیئر کر لیں. آپ کے ایک ٹچ کی دوری پہ ہے. سب کے پاس موبائلز ہیں, سب کے پاس آلموسٹ لیپ ٹاپ ہوتے ہیں. بیسیکلی آپ ہراسمنٹ کا شکار ہی اس وقت ہوتے ہیں جب آپ ان گیجٹس کو استعمال کرتے ہیں. جب ایک دفعہ آپ اتھارٹی کو اپروچ کر لیتے ہیں تو وہ سلسلہ وہی پہ رک جاتا ہے. ایک بات ذہن میں رکھیں کہ جب آپ FIA کو کمپلینٹ کرتے ہیں تو نہ تو وہ آپ کی آئیڈینٹی کو کہیں ہائی لائٹ کرتے ہیں, نہ ہی وہ آپ کے کیس کو کہیں پہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. ایون بہت سے کیسز میں نے دیکھا ہے ججز کا رویہ بہت اچھا ہوتا ہے. FIA کے کیسز کو اسپیشل جج ڈیل کرتے ہیں. ہائی کورٹ میں بھی اگر جسٹس صاحب ان کیسز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو وہ اسپیشلی کہتے ہیں کہ میڈیا پہ آپ فیمیل کی آئیڈینٹی کو یا اس کیس کو ہائی لائٹ مت کریں. تو میرے خیال میں صرف ایک سٹیپ کی بات ہوتی ہے, تھوڑی سی جرت کی بات ہوتی ہے. آپ تھوڑی سی جرت کر لیں. وہ بندے جو بلیک میل کرتے ہیں وہ موسٹلی بزدل ہوتے ہیں, ان کے اندر گٹس اتنے نہیں ہوتے کہ وہ فیس کر سکیں. آپ پہلے سٹیپ میں جب کمپلینٹس کرتے ہیں تو اسی ٹائم پہ وہ بیک آؤٹ کر جاتے ہیں. اس کے بعد ان کے اندر اتنی جرت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کے خلاف کچھ بھی کریں.
میم صرف سوشل میڈیا کی حد تک ہراسمنٹس نہیں ہے, اس کے علاوہ سڑک پہ بھی ہراسمنٹ ہوتی ہے. بالکل ہے, یہاں تک کہ ٹیلی فون کالس پہ بھی ہراسمنٹ ہوتی ہے. میرے ایک جاننے والے کو کال آئی ہے, انہوں نے کہا جی آپ کا بیٹا, میں تھانے صدر سے بات کر رہا ہوں, آپ کا بیٹا جو ہے نا وہ تو اندر بند ہے اور آپ تھانے تشریف لائیں. انہوں نے کہا جی میری تو شادی نہیں ہوئی ہے ابھی, تو میں کہاں کیڈا بیٹا. یہ اسکیم بھی بہت عام ہے, یہ فیمیل سے ہٹ کے میلز میں جنرل ہیراسمنٹ پہ یہ اسکیم بہت زیادہ. میم مجھے بھی ایک کال آئی تھی کچھ پچھلے دنوں کہ جی ہم آپ کے بینک سے بات کر رہے ہیں, آپ ہمیں فلانا فلانا ڈیٹیلز دیں اور ہم آپ کا بینک کا یہ کریں گے یوں کریں گے. تو میں نے کہا جی یہ تو سیٹرڈے ہے, آج سیٹرڈے کو کون سا بینک کھلا ہوتا ہے. تو وہ مجھ سے بدتمیزی کرنے لگے باقاعدہ طور پہ. میں نے ان کی کال کا اسکرین شاٹ لے کے اپنے مینیجر کو سینڈ کیا کہ یہ نمبر اس طرح ہے. انہوں نے کہا میم فوراً سے آپ اس کو بلاک کریں, اور پھر بینک نے مجھے کہا کہ آپ ہمیں رپورٹ کریں نمبر, ہم اس کو سائبر کرائم میں دیں گے. ایسے یہ ہراسمنٹ کی کئی طرح کے اقسام ہیں, یہ اسکیم بھی اس میں آتا ہے. اس کے علاوہ آپ کسی کو اسٹیئر کر رہے ہیں وداؤٹ اینی ریزن, چاہے میل ہے یا فیمیل, اگر آپ کنٹینیوسلی اسٹیئر کر لیں وہ بھی ہراسمنٹ میں آتا ہے. اگر آپ کسی کے بارے میں کوئی غلط بات کر رہے ہیں کہیں پہ, جو مطلب جہاں پہ وہ موجود بھی نہیں, آپ کریکٹر اسیسینیشن کر رہے ہیں, کچھ بھی ایسی بات کر رہے ہیں, تو وہ بھی ہراسمنٹ میں آتا ہے. اور ان ساری چیزوں کی قانون میں سزا موجود ہے. ہمارے جو سوشل میڈیا ان باکس میں جو میسج ریکویسٹ میں آتے ہیں میسیجز, کیا وہ بھی ہراسمنٹ میں ہوتے ہیں؟ بالکل, اگر آپ کہیں تو میں آپ کو پڑھ کے سنا دوں, بہت سارے لوگوں کے دل دھڑک گئے ہوں گے سن کے. 2-4 میسج سنائے. ایون مطلب اس کو لوگوں نے ایز اے جوک بھی لیا اور اس پہ میمز بھی بنائے کہ خاتون کو اگر آپ 2 دفعہ گڈ مارننگ کا میسج کریں گے تو وہ بھی ہراسمنٹ ہے. لیکن یہ سچ ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ سے بات نہیں کرنا چاہ رہا اور بار بار آپ اس سے کانٹیکٹ کر رہے ہیں, اس کو ٹیز کر رہے ہیں, تو وہ ہراسمنٹ میں آتا ہے. چلیں ہیلو ہائی کی میسج چلیں سمجھ میں آتا ہے, ہونے نہیں چاہیے, چلیں ٹھیک ہے, یہ بہت لائٹر نوٹ ہیں. لیکن میسج کر کے, اب مجھے سونیا نے اپنے جو میسیجز دکھائے, ان کو کیسے کیسے میسیجز آ رہے ہیں, ہم شور باقی بھی ساری خواتین کو ایسے میسیجز آتے ہوں گے کہ آپ لٹرلی شرم کے, تہذیب کے سارے جو حدود ہیں وہ پار کر دیتے ہیں. مطلب میں اس لائیو شو میں وہ میسیجز نہیں پڑھ سکتی ہوں. میں نے سوچا کہ میں پڑھوں, لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ذرا اچھا معقول معلوم نہیں ہوگا اس وقت وہ پڑھنا. ان میسیجز کو, یا کوئی بھی جس لڑکی کو میسیجز آ رہے ہیں, تو وہ ان کی اسکرین شاٹ لے گی. ہاں جی بالکل, ٹھیک ہے, اور پھر وہ FIA میں جو ہے اپلیکیشن لکھ کے اس کے وہ جو اس کا پروفائل ہے, فیس بک کا پروفائل ہے, اس کا لنک آپ اس میں پیسٹ کر دیں, یا اس کے اسکرین شاٹ اس کا بھی لے لیں اور آپ ان کو فارورڈ کریں کہ یہ بندہ مجھے ہراس کر رہا ہے. میم بٹ موسٹلی جو ہے نا وہ فیک پروفائلز ہوتے ہیں, وہ اپنے اوریجنل آئی ڈی سے نہیں اپروچ کر رہے ہوتے. بالکل ایسی ہے, لیکن وہ کس کمپیوٹر سے آپریٹ کر رہے ہیں, لیپ ٹاپ سے کریں, IPL اس کا ہو جاتا ہے. اگر موبائل سے کر رہے ہیں, کون سا موبائل ہے, کس جگہ سے ہے, اب تو آپ کو پتہ ہے ٹیکنالوجی بہت آگے جا چکی ہے. سن لیجئے وہاں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں اس وقت, میم نے بتا دیا ہے کہ آپ اگر فیک آئی ڈی سے بھی کسی کو ہراس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ بچ نہیں سکتے, سب پھڑے جائیں گے. اور موسٹلی فیک آئی ڈی سے ہی کرتے ہیں, اوریجنل آئی ڈی سے بہت کم لوگ کرتے ہیں. جی, سائلنٹ بوائے, بالکل ایسے ہی. نہیں, پریٹی ڈال بھی ہوتی ہے, کیونکہ میں یہ بھی کہوں گی کہ فیمیلز کے علاوہ میل کو بھی ہراس کیا جاتا ہے. بلکہ میرے پاس 2-3 کیسز ایسے آئے جس میں میل نے کمپلینٹ کی, اور سب میری بھی کمپلین آنے والی ہے آپ کے پاس. اور سب سے جو مجھے چیز لگی, مطلب ایک پیتھیٹک کہہ لیں کچھ بھی, کہ میل اگر کوئی اس طرح کی کمپلینٹ کرتا ہے تو اس کا مذاق اڑایا جاتا ہے. مطلب لوگ نہیں کنسیڈر کرتے کہ یہ بھی وکٹم ہو سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس کو بھی آپ کو کنسیڈر کرنا چاہیے کہ صرف فیمیل ہراس نہیں ہوتی, میل بھی ہراس ہوتے ہیں. بلکہ اگر میں آپ سے, کچھ لوگوں کو شاید میری بات ناگوار گزرے, آج کل جو میرے پاس کیسز آ رہے ہیں اس میں زیادہ میلز ہیں. میلز کو ہراس کیا جا رہا ہے, میلز کو ہراس کیا جاتا ہے. ہاں جی, میلز کو ہراس کیا جاتا ہے. ایون ورک پلیس پہ بھی ہراسمنٹ میں میلز کے کیسز آئے ہیں میرے پاس, اور سوشل میڈیا پہ بھی. آپ نے شاید آپ کی نظر سے بھی گزرا ہو, کچھ عرصہ پہلے کیس رپورٹ ہوا تھا جس میں اس نے فیک ہراسمنٹ کا بندے پہ ایلیگیشن لگایا, بندے نے سوسائڈ کر لی. تو یہ والی چیز جو ہے آپ اس کو لائٹ نہ لیں. انفیکٹ پاکستان میں جب کوئی عورت کمپلینٹ کرتی ہے تو موسٹلی اس کو یہ لیا جاتا ہے کہ عورت ہی مظلوم ہے, لیکن ہر کیس میں ایسا نہیں ہوتا. کافی کیسز فیک بھی ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. تو آپ یہ چیز بھی ذہن میں رکھیں کہ لڑکوں کو ہراس بھی کیا جا رہا ہے, لیکن لڑکوں کی کہیں پہ سنوائی نہیں ہے. جی, یہ آپ نے نا بڑا اچھا ٹاپک چنا ہے, اور میں پروگرام میں روز ہراس ہو رہا تھا. میں دیکھیں میں نے ہراس کیا. ہاں جی, یہ ہراسمنٹ کی ایک قسم ہے, آپ کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں, اور آپ نے آن ایئر کی ہے. آن ایئر ہراس کیا جا رہا ہے. بالکل, میں ریکارڈ کر منی بھائی آن ایئر ہراس. منی بھائی, اچھا, یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے نرگس, اور میں سمجھتا ہوں کہ فیمیلز ہوں میلز ہوں, رپورٹ کرنا چاہیے. بالکل رپورٹ کریں گے تو ہی آگے جو ہے نا ہم لوگ, یہ جو کچرا ہے نا سوسائٹی کا, اس کو صاف کریں گے. لیکن کچھ جو کچرا ہوتا ہے نا وہ بڑا مضبوط بھی ہوتا ہے. ایسے ہی ہے. اب وہ کچرا
काउंटर बैक करेगा. फॉर एग्जांपल आप कंप्लेन कर देती हैं, ऑफ कोर्स एफआईआर जाएगी, उसके बाद उसकी एफआईआर होगी, अरेस्ट करेंगे. कुछ बहुत पावरफुल लोग होते हैं, फिर वो आपसे बदला लेते हैं, तो उसका कोई प्रोटेक्शन है कि अगर फॉर एग्जांपल मैं कंप्लेन करूं या कोई करें? से मैं बहुत कुछ समझ गई देखिए, बदला जहाँ तक लेने की बात है, जब आप लेट्स सपोज आप किसी के खिलाफ कंप्लेंट करते हैं, वो बाद में आपके खिलाफ कुछ करता है, तो वो चीज़ आ जाती है रिकॉर्ड पे कि इनकी प्रीवियसली कुछ इनके मामलात ऐसे थे कि इसको काउंटर करने के लिए करा. एक बात. दूसरी बात ये, मैंने 2-3 ऐसे केसेस किए हैं जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में बहुत हाई पोस्ट पे, लाइक 20 ग्रेड के ऑफिसर, 19 स्केल के ऑफिसर फीमेल को हरास किया गया उसके बॉस की तरफ से, और बॉस भी आप इमेजिन कर सकते हैं 21-22 स्केल के ऑफिसर से. अब जब खातून जो है उनको सज़ा भी मिल गई साहब को, खातून रीइंस्टेट भी जॉब पे होगी, लेकिन उसके बाद ये हुआ कि अब जब वो जॉब पे रीइंस्टेट हो चुकी हैं, साहब को नीचे से ट्रिब्यूनल से सज़ा मिल गई, लेकिन ऊपर प्रेसिडेंट के पास जाके उन्होंने मर्सी की अपील फाइल की, उसमें वो लोग बरी हो गए और दोबारा रीइंस्टेट हो गए. ये प्रेसिडेंट कौन से थे? ममनून हुसैन साहब थे जी. अब उसके बाद ये हुआ कि वो साहब उसी डिपार्टमेंट में, अब मे बी विद इन 2 to 3 days में दोबारा हरासमेंट की पटिशन फाइल करूं, क्योंकि उन खातून के लिए उन्होंने अरसा हयात तंग कर दिए, बहुत ज़्यादा उनको टीज़ करना और वो सारा कुछ. इस चीज़ पे मेरा बहुत सख्त एक रिजर्वेशन कह लें, ऑब्जेक्शन कह लें. काफ़ी सारे जिन लोगों से हम मिलते हैं, हम उन्हें भी कहते हैं कि आप इस पे कुछ ना कुछ करें, कि मर्सी की जो अपील है, जब एक प्रूव हो गई है चीज़, एक बंदा हरासमेंट करता है, प्रूव हो गया है और इस लेवल पे आके करता है. आई मीन वहाँ पे कोई 20 से 25 खवातीन काम करती थी, ये एक खातून थी जिसने इतनी जुर्रत की कि इसने स्टैंड लिया. 3 साल इसकी जॉब खत्म हुई, उन्होंने कैरेक्टर असैसिनेशन की. मीडिया से भी इनका ताल्लुक था, बहुत से मीडिया चैनल्स पे भी आती है, मैं इसलिए नाम नहीं उनका लूँगी, लेकिन उनकी फैमिली ने उनका बहुत साथ दिया. आपकी फैमिली आपका साथ दे, आपके अच्छे फ्रेंड्स हों, आपके अंदर इतना स्टेमिना हो कि आप वो सारे गन, सारे कीचड़ और सब चीज़ों से बच सकें. सबसे बड़ा उन्होंने उस खातून पे ये ऑब्जेक्शन लगाया, जी इनकी शादी नहीं हुई, ये जहनी मरीज़ हैं, इन्होंने इसलिए मुझ पे एलिगेशन लगाया. और आप सोचें कि वो किस तरह से उन्होंने टॉलरेट किया. उनकी जगह पे अगर कोई कमज़ोर नर्व की खातून होती तो वो सुसाइड कर लेती, लेकिन मैं कहती हूँ कि उन्होंने पूरा रेजिस्ट किया, लड़ाई की. अभी स्टिल शी इज़ फाइटिंग. कभी उनको किस जगह पे भेज देते हैं, कभी किस जगह पे, वो आपकी बात ठीक है, बिल्कुल. वहाँ पे मेरा ख्याल है कि अथॉरिटीज़ को ये चीज़ देखनी चाहिए कि पीछे इसका बैकग्राउंड क्या है. मैम एक बात बताइए, तो लड़के लड़कियों का या मर्द खवातीन की बात होगी, लेकिन बच्चों की भी हरासमेंट जो है वो कम नहीं होती है. इवन स्कूल टीचर्स तक, प्रिंसिपल्स या मदरसों में सब, यू नो, आप बहुत सारे केसेस जो हैं वो डेली बेसिस पे सुनते हैं, और ऐसे ऐसे वाहियात केसेस होते हैं कि आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, कि इंसानियत से गिर जाते हैं. मोस्टली दबा दिए जाते हैं, क्योंकि वेल रिप्यूटेड स्कूल्स होते हैं जिनके बहुत बड़े बड़े नाम हैं, जिसके पीछे बहुत बड़े बड़े लोग हैं. चाइल्ड अब्यूज बहुत ज़्यादा है. तो उसके ऊपर कोई लॉ नहीं बनाया गया है? देखिए, लॉ है, लेकिन लकूने हर जगह है. मेडिकल में डिले किया जाता है, प्रॉपर रिपोर्ट नहीं किया जाता, पुलिस के साथ आप प्रॉपर तरीके से आप कोऑपरेट नहीं करते. माँ बाप को ये होता है कि जो होना था वो तो हो गया, अब हमारा बच्चा जो है वो डिफेम ना हो, उसकी ज़िंदगी ख़राब ना हो, इसकी असैसिनेशन हो जाएगी फॉरएवर, इसके साथ एक टैग लग जाएगा, वो चीज़ें हैं. मैं आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगी. कोई 6-7 साल पहले इस्लामाबाद के एक बहुत पोश सेक्टर में, बहुत वेल रिप्यूटेड, बहुत मतलब जिसको आप कह लें अपर क्लास का स्कूल है, वहाँ पे जो एक गालबन टेक्नीशियन था, उसने एक बच्चे के साथ चाइल्ड अब्यूज़ किया था. और बच्चे की माँ से मेरी बात हुई थी, गालबन फ़हद हुसैन साहब थे डॉन पे, उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया था और उनसे बात हुई थी खातून से. तो खातून ने हर जगह पे कंप्लेंट की, सब कुछ किया, उल्टा उन्होंने बच्चे को स्कूल से टर्मिनेट कर दिया था और कुछ भी नहीं हुआ था, क्योंकि अथॉरिटीज़ बहुत ताकतवर थी, जो स्कूल अथॉरिटीज़ थी. बाद में मुझे पता चला वो शायद बाहर मूव कर गए. बच्चे की जो वालदा थी वो बाहर चली करना ही बनता है जब आपको इंसाफ नहीं मिलेगा. जब आप तो ये थोड़ा सा चाइल्ड प्रोटेक्शन वाली साइड पे आपको वर्क करने की मजीद ज़रूरत है. मतलब वो साइड अभी है, लॉ है लेकिन वीक है. सो बेसिकली अगर मैं, इफ आई एम करेक्ट, हमारी जो इंस्टीट्यूशंस हैं काम कर रहे हैं, लॉज हैं, लेकिन पॉलिटिसाइज्ड हैं. बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही, वो इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर सकते. गरीबों के लिए वो गरीबों को जेलों में डाल देंगे, लेकिन जैसे ही कोई ताकतवर बंदा आएगा तो उसके सामने झुक जाएंगे. क्योंकि इंतहाई गलत है, ऐसे मुआशरा नहीं बन सकता. और ये बड़ी ज़बरदस्त बात है, और ये आपने हाईलाइट किया, ये भी बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि आवाम को आगाह होना चाहिए. हम लोग कहते हैं पाकिस्तान के अंदर कानून तो बना सिर्फ गरीब के लिए, जो कि प्रैक्टिकली हम लोगों को दिखता भी है. ऐसे इन चीज़ों को कैसे बेहतर किया जा सकता है? देखिए, सबसे पहले तो यह कि ग्रॉस रूट लेवल पे आपने चीज़ों को बेहतर करना है. आपने पेरेंट्स को अवेयरनेस देनी है,
آپ نے معاشرے میں اویئرنیس دینی ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جو آپ کے ریلیجیس لیڈر ہیں ان کو آگے لے کے آئیں. آپ جمعے کے خطبے میں علماء کو کہیں کہ وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کریں کہ بچوں کے ساتھ جو زیادتی ہے یا بچوں کے ساتھ ایون جو کسی قسم کی بھی اس طرح کی اخلاقی وہ ہے برائی ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی. جب آپ کے ممبر سے یہ چیز مسجد کے ممبر سے یہ چیز ہائی لائٹ کی جائے گی تو میرا خیال ہے کہ اس میں کافی بہتری آئے گی. کوئی بھی چیز جب تک گراس روٹ لیول سے ٹھیک نہیں آپ کرتے وہ بہتر نہیں ہوتی. دوسری بات یہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ایک بڑے آدمی کے لیے کچھ چھوٹے آدمی کے لیے کچھ, کہ جس نے مرسیڈیز چوری کی ہے یا جس نے گاڑی چوری کی ہے وہ تو نکل آیا ہے, یا جس نے خزانہ لوٹا ہے وہ تو نکل آیا ہے, لیکن جس نے ایک سائیکل چوری کی ہے وہ پچھلے 5 سال سے جیل میں پڑا ہے, اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو یہ کچھ چیزیں ہیں. تیسری بات یہ کہ آپ اپنے بچے کو نا ایک اس میں ایک اتنا حوصلہ دیں کہ وہ آپ سے ہر بات کر سکے. میرا خیال ہے جو کمیونیکیشن گیپ ہے وہ سب سے بڑی ریزن ہے. بچہ آپ کو بتا ہی نہیں پاتا. ایگزیکٹلی, بچہ آپ کو آ کے بتائے ماں کو یا باپ کو یا دونوں کو کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے. مطلب گڈ ٹچ بیڈ ٹچ. آپ اور کچھ کہنا چاہیں گی؟ میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ خاموش مت رہیں. اگر آپ وکٹم ہیں تو آپ ضرور بولیں. اگر آپ بولیں گے نہیں تو آپ کو اتنا ہی دبایا جائے گا. آپ بولیں گے, آپ کی آواز نکلے گی تو آپ کو انصاف ملے گا. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے. آپ کسی چیز سے مایوس نہ ہوں. آپ اس بات سے مایوس نہ ہوں کہ جو آپ کو وکٹمائز کر رہا ہے وہ بہت پریشرائز ہاں جی طاقتور ہے اور بہت اس کے پاس پیسہ ہے, سب کچھ ہے. آپ اٹھیں بولیں, کیونکہ ظلم سہنے والا ظالم سے بڑا ظالم ہوتا ہے. آئی بلیو. بہت خوبصورت بات, بہت خوبصورت بات کی. ابھی بریک کا ٹائم ہو گیا. بریک کے بعد بھی ہمارے پاس جو ہے ایک پرسنالٹی موجود ہوں گے, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے میں بھی یہی بات کہوں گی جو کہ نرگس صاحبہ نے کہی کہ پلیز اپنے بچوں کو کانفیڈنس دیں. اپنے صرف بچوں کو نہیں, اپنی ماؤں بہنوں کو بھائیوں کو سب کو کانفیڈنس میں لے کے رکھیں. کمیونیکیشن گیپ جو ہے وہ ختم کریں, آپس میں بات چیت کیا کریں اور بتائیں کہ میں تمہارے پیچھے ہوں. کوئی تمہیں ہاتھ لگائے تو مجھے بتاؤ. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. بریک کے بعد واپس آئیں گے. کلائمیٹ چینج اس پر گہرے اثرات مرتب کر رہی ہے. پاکستان میں بھی پینے کے صاف پانی کی عدم دستیابی کے مسائل موجود ہیں, لیکن گزشتہ آنے والے سیلاب کی وجہ سے سیلاب زدہ علاقوں میں پینے کے صاف پانی کی فراہمی ایک بہت بڑا مسئلہ بن گئی تھی. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومتی اقدامات تو ایک طرف, لیکن فلاحی تنظیموں نے بھی سیلاب متاثرین کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے. اسی طرح ایک تنظیم بوند شمس ہے جو کہ پاکستان سمیت دنیا کے دیگر ممالک میں بھی پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے لیے کام کر رہی ہے. آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں بوند شمس کے بانی ڈاکٹر عماد فرق. ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام اینڈ تھینک یو فار ہیونگ می. بہت زبردست کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو عماد یہ بتائیں, جو بوند شمس نام ہے بڑا زبردست سا نام ہے, اس کے پیچھے کیا سوچ تھی؟ یہ بالکل میں آپ کو گائیڈ کرتا ہوں. یہ حمزہ فرق میرے چھوٹے بھائی ہیں, ٹھیک ہے. وہ اس وقت یو کے میں ہوتے ہیں. ہی از دی فاؤنڈر آف دی آرگنائزیشن. اس نے یو ایس سے ایجوکیشن حاصل کی, پھر یو کے میں ہے, اور وہ اپنے گاؤں کے لیے پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتا تھا. تو ہم نے جو نام ہے اس کی ٹیکنیکلٹی یہ ہے کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم لوگوں نے ایک ٹیکنالوجی انوویٹ کی ہے وچ یوزز سولر انرجی ٹو ایکسٹریکٹ, اور پھر پانی کو فلٹر کرتی ہے اور پھر لوگوں کو پرووائڈ کرتی ہے. تو بوند شمس مطلب ڈراپلیٹس آف سن, ٹھیک ہے, شمسی توانائی کو یوز کر کے بوند شمس. تو شمسی توانائی کو استعمال کر کے ہم جو ہے وہ صاف پینے کا پانی جو مہیا کرتے ہیں. یہاں سے ہم نے اس کا نام جو بہت اچھا کانسیپٹ ہے اور نام بھی بڑا اچھا سوچا. یہ اسکرین پہ ویژولز بھی دیکھ سکتے ہیں آپ, اس کا جو پروسیس ہے, جو اس کے جس طریقے سے یہ فلٹر کیا جاتا ہے, پانی کو صاف کیا جاتا ہے, بڑا زبردست ہے. اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان میں جو سیلاب متاثرہ جو افراد ہیں ان کی مدد کی ہے آپ نے, کن کن علاقوں میں کی ہے سب سے پہلے؟ لیکن ایک چیز, یہ جو سارا پروجیکٹ ہے, اس کی مینوفیکچرنگ ہے, پروڈکشن ہے, یہ ساری پاکستان میں ہو رہی ہے, رائٹ؟ جی الحمدللہ, وی آر ویری پیٹریوٹک ان دیٹ وے. ہمیں جب موقع ملا اس طرف کام کرنے کا تو ہم نے میک شور کیا کہ ہم ہر قسم کی جو اپرچونٹی ہے وہ پاکستان کے اندر ہی لے کے آئیں.
اور خود ہمارا جو تعلق ہے میرا چکوال سے ہے. اور یہ پلانٹ کہاں لگا ہوا ہے جو آپ نے چکوال میں ہی ہے جہاں سے آپ کا تعلق ہے؟ جی جو ہم اس کی ابھی مینوفیکچرنگ اور پروڈکشن ہے وہ ہم چکوال میں پہلے اسلام آباد سے شروع کی تھی اور اب چکوال میں ہم نے شفٹ کر دیا. اور جو پروجیکٹس ہیں وہ تو پورے پاکستان کے اندر، پاکستان کے 4 صوبوں کے اندر لگے ہوئے ہیں. میں انشاءاللہ اس کے بارے میں آپ کو جو ہے وہ ایکسپلین بھی کرتا ہوں. اور تو یہ ایک اس کی لیکن جو مینوفیکچرنگ ہے وہ چکوال سے ہم جو ہے وہ کر رہے ہیں. اس وقت ہم لوگ پاکستان کے اندر 70+ پروجیکٹس جو ہیں وہ مکمل کر چکے ہیں. 70+ الحمدللہ. اور ہمارے پروجیکٹس جو ہیں وہ اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ دی ڈپلائمنٹ. ہم یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ خود ہی بناتے ہیں، خود ہی لگاتے ہیں اور اس کے بعد خود ہی چلاتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ ہم کسی کو دے نہیں رہے، ہم لوگوں کے ساتھ مل کے، ڈیفینیٹلی ہیلپ تو چاہیے ہوتی ہے، لوگوں کے ساتھ مل کے ہم لوگ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں، لیکن ہم دے نہیں رہے، ہم خود ہی اس کو مینٹین بھی کر رہے ہیں. اور یہ ذمہ داری ہم خود لے رہے ہیں. فائنینسز کیسے مینیج کر رہی ہیں، فنڈنگ کیسے مینیج کر رہی ہیں؟ اس کی دیکھیں ہم لوگ جو ہیں وہ ایک نان پروفٹ ویلفیئر آرگنائزیشن ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارا جو بیسک کام چلتا ہے وہ ڈونر بیسڈ ہے. ٹھیک ہے. اور ہمارا جو زیادہ سے زیادہ ڈونر ہے وہ UK US فورن کنٹریز سے ہم لوگوں کو بتا کے سمجھا کے کہ پاکستان کے اندر صاف پینے کے پانی کے بہت مسائل ہیں. ٹھیک ہے. ہم لوگ یہاں شہروں میں بیٹھ کے اندازہ بھی نہیں لگا سکتے جو لوگ ریگولر بیسس کے اوپر جو پانی استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم اس جگہ سے قریب سے نہ گزرنا سمجھیں، لیکن ان کا قصور نہیں ہے کیونکہ دے ہیو نو آپشن. اگر آپ کے 10 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر ایک ہی تالاب ہے تو آپ کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے. آپ کو یو آر فورسڈ ٹو ڈرنک دیٹ کنٹامنیٹڈ واٹر. تو ہم لوگ بالکل ان جگہوں پہ ہمیں جو ہماری ٹیکنالوجی ہے وہ الحمدللہ اس کی کیپیسٹی کے اس بارے میں آپ کو بتاؤں تو اٹ پرووائڈس 10,000 لیٹرز آف کلین ڈرنکنگ واٹر ایوری ڈے. ٹھیک ہے. اور یہ تقریباً 10 سے 15 سال کے لیے انشاءاللہ 20 ایئرس تک بھی جو ہے وہ آپریشنل ہوتی ہے. ایک دفعہ جب ہم ڈپلوائے کر دیتے ہیں، اسی وجہ سے کیونکہ ہمیں اپنے اوپر اتنا اعتماد ہے کہ ہم لوگ خود اس کی ذمہ داری بھی لے رہے ہیں. ہم کسی کو ہم کہہ رہے ہیں ہم آپ کو مینٹین کر کے دیں گے، ہم چلا کے چلنے والی چیز ہے یار، چلے گی انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ کتنے فیصد ایسے لوگ ہیں پاکستان میں جو کہ صاف پانی کو پینے سے محروم ہیں؟ دیکھیں جو لاسٹ کنسنسس تھا ایٹ لیسٹ 32% آف دی پاپولیشن 32% آف دی پاکستانی پاپولیشن از وداؤٹ ایکسیس ٹو کلین ڈرنکنگ واٹر. ٹھیک ہے. دیکھیں صرف پانی ہونا مقصد نہیں ہے، صاف پینے کا پانی ضروری ہے کیونکہ بیماریاں تو آپ کے پانی سے ہی پھیلتی ہیں. اس کے بعد بالکل بیماری کے سلسلے میں ایسے دیکھا جا سکتا ہے کہ دیکھیں ہم جن گاؤں پاکستان میں سارے مسلمان لوگ ہیں، صاف ستھرے ہیں، لیکن اگر وہ صاف کھاتے ہیں، اب خود ہی جانور پالتے ہیں، انہی کا گوشت کھاتے ہیں، تو بیماری آ کہاں سے رہی ہے؟ اور ہم نے سرویز کی ہیں اور ہمیں پتہ لگا کہ 60% آف دی ڈیزیز جو کمیونٹی میں موجود ہے وہ گندے پانی کی وجہ سے. اگر آپ صرف پانی ان کا صاف کر دیں تو کتنی بیماریاں بھی آپ ان کی کم کر سکتے ہیں. ویسے ڈاکٹر فاروق ادروائز بھی چھوٹے چھوٹے پلانٹس جو ہیں وہ مختلف شہروں میں نظر آتے ہیں اور لیکن وہ اتنے گندے ہوتے ہیں کہ ان میں سے پانی پینے کو بھی دل نہیں چاہ رہا ہوتا ہے. ان کی مینٹیننس کیوں نہیں کی جاتی؟ اور ان کی مینٹیننس کیوں نہیں کی جاتی ہے؟ یا اگر ان کو مینٹین کر دیں تو اچھا نہیں ہوگا؟ جی بالکل آپ نے ٹھیک بات کی، کیونکہ گورنمنٹ لیول کے اوپر بھی کافی پروجیکٹس ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. پانی کا اصل میں بات یہ ہے کہ پانی کا جو حل ہے وہ سینچریز اولڈ. ابھی بھی آپ دیکھ لیں، جیسے آپ نے سیلاب کے سلسلے میں جو ہے وہ بات کی تھی، تو سیلاب جب آیا تھا تو لوگ ڈسپلیس ہو کے آ گئے تھے. اور کسی بھی کلیمٹی کے اندر اگر آپ نے صاف پینے کا پانی کا مسئلہ حل کرنا ہے تو 2-3 ہی آپشنز ہیں. آپ یہاں سے بہت ساری بوتلیں لے جائیں گے نسلے کی، وہاں ڈسٹریبیوٹ کر دیں گے بڑے سارے ٹینکر میں پانی. لیکن جب وہ ایک دفعہ وہ بندہ 1 لیٹر 2 لیٹر پانی پی لے گا تو اس کے بعد کیا، کتنی بوتلیں یہاں. تو یہ جو ابھی ہم نے انوویٹ کیا ٹیکنالوجی، یہ دنیا میں کہیں ایگزسٹ نہیں کرتی. اور یہ دس از دی ون سولوشن فار دی ون آف دی بیسک پرابلمس آف دی ہیومن سویلائزیشن. ٹھیک ہے. اور ہمیں اسی طرح جو ہے اکنالج بھی کیا جائے. اچھا بتائیں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے آپ کو اس پروجیکٹ کے لیے کوئی مدد ملی ہے؟ بالکل. دیکھیں اگر آپ سے میں سچے طریقے سے بات کروں تو ہمیں بہت زیادہ پبلک سیکٹر کی طرف سے سپورٹ نہیں ملی. ہم نے کوشش بھی کی، ہم انگیجمنٹ کوشش کرتے رہتے ہیں، لیکن ہم نے جب تھوڑا سفر گزار لیا، کوشش کر لو، اس کے بعد ہمیں ریئلائز ہو گیا کہ یار خود ہی
اس نوعیت کے اوپر کرنا ہے تو پھر خود ہی کرنا پڑے گا. خود ہی کرنا پیسے. لیکن اس وقت اسکرین پر آپ موجود ہیں, آپ چاہیں تو لوگوں سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں, لوگ آپ کی بات سن رہے ہیں, آپ لائیو ہیں. جی بالکل, بس میں اتنی سی بات کرنا چاہوں گا کہ وی ہیو ٹو ریئلائز کہ جب تک ہم اپنے بنیادی مسائل حل نہیں کریں گے ہم ایز اے کنٹری کبھی بھی گرو نہیں کر سکتے. جب تک ہماری کافی زیادہ پاپولیشن صاف پینے کے پانی سے بھی محروم ہوگی تو ہم ترقی کی طرف بالکل نہیں جا سکتے. فرسٹ وی ہیو ٹو تھنک اباؤٹ آور اون پیپل, اور اپنے لیے, اپنے لوگوں کے لیے ہمیں خود ہی کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اور آپ سب مل کے, ہمارے ساتھ مل کے, بوندے شمس کے ساتھ مل کے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک کم سے کم وقت میں جو ہے وہ ٹیکنالوجی پہنچا سکتے ہیں. یہ بھی بتا دیں اگر کوئی ڈونیٹ کرنا چاہ رہا ہے تو وہ کیسے آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل, اگر آپ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو ہمارے اکاؤنٹس ہیں, واٹس ایپ ہیں, ویب سائٹ کے اوپر bondeshams.org کے اوپر آپ وزٹ کریں. اسپیل کر کے بتا دیں. BONDHESHAMS bondeshams.org کے اوپر جا سکتے ہیں اور آپ وہاں پہ ساری انفارمیشن ملے گی اور ہم پاکستان کے اندر آپ کا انتظار کریں گے انشاءاللہ. بہت خوبصورت, بہت خوبصورت. اچھا فاروق, یہ بھی بتائیں ڈاکٹر صاحب, اور کون سے پروجیکٹس ہیں جو کہ آپ فورسی کرنا چاہ رہے ہیں آگے؟ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو پروجیکٹ ہو گیا, اس پہ رننگ ہے, آگے اور کوئی پروجیکٹس ہیں آپ؟ جی بالکل, اس کے اندر یہ ہے کہ ہم لوگ کانسٹنٹلی جو ہے وہ اپنی ٹیکنالوجی کو ایک تو بہتر سے بہتر کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. اس وقت ہماری ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانسڈ ہے کہ جو بھی ڈونرز جو بھی ڈپلوائے کرتے ہیں, ہم لوگ پہلی دفعہ دنیا میں ٹرانسپیرنسی بھی 100% دے رہے ہیں. جو ڈونر $1 یا $1 بھی ڈونیٹ کرتا ہے 3 مہینے کے اندر اس کو ایک لاگ ان آتا ہے, ٹھیک ہے. جو باکس, جو ٹیکنالوجی اس کے اماؤنٹ سے ڈپلائی ہوئی ہوتی ہے, ہر 2 گھنٹے بعد اس کی فنکشننگ کے نمبر آف لیٹرز اس کو آتے ہیں ود دا GPS لوکیشن, ود پکچرز اینڈ ویڈیوز اینڈ ایوری تھنگ. اور وہ دیکھ سکتا ہے کہ اس نے جو ڈونیٹ کیا تو اس کا باکس 10 سے 15 سال کے لیے ہر روز 10,000 لیٹر پانی دیتا ہے. اور دوسرا یہ کہ صدقہ جاریہ ہے, یہ صدقہ جاریہ ہے. سو پلیز اس کے اندر پارٹیسپیٹ کیجئے. جب ہم ویسے کتنا ڈونیٹ کرتے ہیں ماشاءاللہ سے, جب بھی کچھ بھی ہوتا ہے پاکستان میں ہم سب دل بھر کے, دل کھول کے ڈونیشنز دیتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ ہے. میری اور منیب کی طرف سے ریکویسٹ سمجھیں, آپ ان کو پلیز ڈونیٹ کیجئے اور میں خود بھی ڈونیٹ کروں گی. بالکل جی, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عماد فاروق, آپ بہت زبردست کام کر رہے ہیں اور ہمیں ایسے پاکستانی چاہیے جو کہ انکنڈیشنلی پاکستان کے لیے کام کریں. کیونکہ ہم نے دیکھ لیا 75 سالوں سے اگر ہمارے لیڈرز نے کام کیا ہوتا تو آج 32% عوام پانی کو جو ہے ان کو مل رہا ہوتا. نہ مطلب جو گندا پانی مل رہا ہے پلیز ان لوگوں کو پانی مل رہا ہوتا. ہم اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, یہاں سے فلٹر سے ہم لوگ پانی بھر کے پیتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ, آپ بہت زبردست کام کر رہے ہیں اور کیپ اٹ اپ, اور انشاءاللہ لگے رہیں اور ہماری سپورٹ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے. تو یہ ہے خواتین و حضرات آج کی صبح کی سوچ کے پروگرام تھا, اور امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اور آپ نے ڈونیٹ کرنا ہے بوندے شمس کو جا کے, اور آپ نے اسی طریقے سے ہم لوگوں نے ایک عظیم قوم بننا ہے, ایک دوسرے کا ساتھ نبھا کے انکنڈیشنلی پاکستانیت اپنے اندر پیدا کر کے. بالکل. تو ہم کل ملیں گے آپ سے, اور ہمیشہ کی طرح پاکستان زندہ باد.